أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں آپ سب کو خوش آمدید کہتی ہوں دور تفسیر رمضان کے سفر کے 23ویں دن میں عزیز بہنوں رمضان کی رحمتوں والی ساعتیں تیزی سے اختتام پر ہیں سبحان اللہ اب ہم آخری عشرے میں داخل ہونے والے ہیں اگرچہ رمضان سارا ہی عبادت کا مہینہ ہے مگر اس کے آخری عشرے کی عبادات کی فضیلتیں خاص بیان ہوئی ہیں رمضان کے آخری 10 دنوں میں اپنے اہل و عیال کو خصوصی ترغیب دلانا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنا ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہے کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا دخل العشر شد مئزره واحیا لیلہ وایقظ اہلہ صحیح بخاری جب رمضان کا آخری عشرہ شروع ہوتا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم عبادت کے لیے کمر بستہ ہو جاتے راتوں کو جاگتے اور اپنے اہل خانہ کو بھی جگاتے یعنی صرف خود ہی نہیں جاگتے تھے گھر والوں کو بھی جگاتے تھے اور اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ ایک اجتماعی عبادت ہے اکثر ایسا ہوتا ہے نا بہنوں کی جب ہماری ریلیٹیوز کوئی بیسٹ فرینڈز یا بہنیں وغیرہ آتی ہیں اکثر کبھی رہنے کے لیے تو ہم راتوں کو بیٹھ کر بہت گپ شپ لڑاتے ہیں تو وہ کیوں ایسا کرتے ہیں کہ رات کو مصروفیات نہیں ہوتی مطلب بار بار یہاں وہاں ہم دھیان نہیں جاتا تھا ہمارا اور سکون ہوتا ہے رات کے وقت تو اللہ سبحانہ تعالیٰ بھی چاہتے ہیں کہ اس وقت میں جو ہے رات کے وقت میں ہم خالصتاً اس کی ہو کر اس کی عبادت کریں اسی لیے دن کے مقابلے میں رات کا وقت رکھا گیا ہے
रमज़ान की रातों में क़याम तो लाजिम है, मगर आखिरी अशरे में जितना ज़्यादा जाग सकें उतना बेहतर। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बयान करती हैं, कान रसूलुल्लाह यजतहिदु फ़िल अशर अवाखिर मा ला यजतहिदु फ़ी ग़ैरिही। सही मुस्लिम। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आम दिनों की नस्बत आखिरी अशरे में खूब मेहनत और कोशिश करते हैं। अरबी के लफ्ज़ कहते हैं मा ला यजतहिदु फ़ी ग़ैरिही, जितना कभी आप किसी और वक्त में करते नहीं थे, यानी ऐसी कोशिश और मेहनत किसी और वक्त में नहीं होती थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत फ़ातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा और हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हू का दरवाज़ा भी खटखटाते और फरमाते अला तखूमानी फतुसल्लियानी, क्या तुम दोनों नमाज़ पढ़ने के लिए नहीं उठोगे। तो हमने ज़्यादा अच्छी तरह से इस वक्त की प्लानिंग करनी है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा नेकियों से हम फैज़याब हो सकें। तो किस तरह इबादत में हम तकसीम करेंगे इस रात को, क़याम तरावी के बाद तिलावत कर सकते हैं अस्कार, फिर दरसो तदरीस कर सकते हैं बच्चों के साथ, घर वालों के साथ, फिर बीच में चाय भी पी सकते हैं, फिर दोबारा क़याम के लिए खड़े हो जाएँ और फिर फजर पढ़ें और फिर उसके बाद आराम करें। तो मेरी बहनों, हम सबको जो है ना कमर कस लेनी चाहिए और घर वालों को भी तरगीब देना है इंशाल्लाह। आइंदा हम लैलतुल क़द्र के बारे में भी सुनेंगे। इसी के साथ आज की तफसीर का आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अन्फुसिना ومن سيئات أعمالنا ومن يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تمام تعریف اللہ رب العالمین کے لیے ہے کہ جس نے ہمیں یہ موقع فراہم کیا کہ بذریعہ آن لائن قرآن کے پیغام کو عام کیا جائے اور اس رمضان کے مہینے میں قرآن کے پیغام کو سمجھنے کی کوشش کی جائے اور ہماری بہت ساری بہنیں اس سفر کا حصہ بنیں۔ میری عزیز بہنوں، الحمدللہ ہمارے 22 پارے مکمل ہو چکے ہیں۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں وہ شعور عطا کرے، وہ فہم عطا کرے، وہ شوق عطا کرے اور وہ تڑپ پیدا کرے کہ ہم یہ جاننا چاہیں کہ قرآن ہمیں کس شکل میں دیکھنا چاہتا ہے، وہ کون سا جامع تصور ہے جو ہمیں ذہن نشی کرانا چاہتا ہے، اللہ کی ذات کے بارے میں وہ ہمیں کیا تصور دیتا ہے، ہمارے اخلاق طرز معاشرت کا وہ کیا نقشہ ہمیں پیش کرتا ہے ہمارے سامنے۔ میری عزیز بہنوں، قرآن اپنے خزانوں سے بس اسی کو مالا مال کرتا ہے جو اس روح کے ساتھ اس کی طرف بڑھے، حصول علم کی ایسی روح کے ساتھ جو عمل کے لیے بیتاب کر دے، کیونکہ قرآن سیکھنے اور سیکھ کر اس کے مطابق سرگرم عمل ہو جانے کا یہی وہ جذبہ بیتاب تھا جس کے نتیجے میں وہ بے مثال امت وجود میں آئی، اور قرآن کا یہی مطالبہ ہے۔ میری عزیز بہنوں، قرآن ایک ایسی امت تیار کرنا چاہتا ہے جس کا دل خالص ہو، جس کی عقل خالص ہو، جس کا تصور خالص ہو، جس کا شعور خالص ہو، جس کی ساخت پر قرآن کے لائے ہوئے اصولوں کے علاوہ کسی اور چیز کی چھاپ نہ ہو۔ ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے جب پوچھا گیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیسے تھے، تو آپ نے فرمایا کہ کیا تم نے قرآن نہیں پڑھا، اللہ کے رسول تو قرآن کی تفسیر تھے۔ میری عزیز بہنوں، یہی قرآن ہی وہ سرچشمہ تھا جس سے وہ لوگ سیراب ہوتے تھے، یہی وہ کارخانہ تھا جس میں وہ بنتے تھے، یہی وہ سانچہ تھا جس میں وہ ڈھلتے تھے۔ یہی وجہ تھی کہ بہت کم وقت میں یہی قرآن کا پیغام لے کر جب وہ امت اٹھی ہے، اس سانچے میں ڈھل کر جب اٹھی ہے، تو بہت ہی کم وقت میں اس پوری دنیا پر چھا گئی۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں وہ جذبہ بیتاب عطا کرے۔ اور اسی کے ساتھ آج کی تفسیر کا آغاز کرتے ہیں۔ آج کی تفسیر کا آغاز سورہ یاسین سے ہوتا ہے۔ سورہ یاسین یہ مکی سورہ ہے اور یہ زمانہ قیام مکہ کے آخری دور کی سورتوں میں سے ہے۔ اس کا موضوع اور مضمون قریش کی نبوت، محمدی پر ایمان نہ لانے اور ظلم استہزاء سے اس کا مقابلہ کرنے کے انجام سے ڈرانا ہے، اور اس میں انذار کا پہلو غالب اور نمایاں ہے، مگر بار بار انذار ڈراوے کے ساتھ ساتھ انہیں سمجھانے کی کوشش بھی کی گئی ہے۔ دلیل تین امور پر پیش کی گئی ہے، توحید پر آثار کائنات اور عقل عام سے، اور آخرت پر آثار کائنات، عقل عام اور خود انسان کے اپنے وجود سے، اور رسالت محمدی کی صداقت پر اس بات سے آپ تبلیغ رسالت میں ساری مشقت محض بے غرضانہ برداشت کر رہے ہیں، اور اس امر سے جن باتوں کی طرف آپ لوگوں کو دعوت دے رہے ہیں وہ سراسر معقول تھیں
और उन्हें कबूल करने में लोगों का अपना ही भला था। और इमाम अहमद, अबू दाऊद, निसाई, इब्न माजा, माकिल बिन यसार से रवायत किया है इन्होंने कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि यासीन कल्बुल कुरान, यानी ये सूरह कुरान का दिल है, और ये उसी तरह की तशबीह है जिस तरह सूरह फातिहा को उम्मुल कुरान फरमाया गया है। सूरह फातिहा को उम्मुल कुरान करार देने की वजह यह है उसमें कुरान मजीद की पूरी तालीम का खुलासा आ गया है, और सूरह यासीन को कुरान का धड़कता हुआ दिल इसलिए फरमाया गया है कि कुरान की दावत को नहायत पुरजोर तरीके से इसमें पेश की गई है जिससे जमूत टूटता है और रूह में हरकत पैदा होती है। और उन्हीं हजरत माकिल बिन यसार से इमाम अहमद, अबू दाऊद, इब्न माजा ने यह रवायत भी नकल की है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इकराऊ सूरह यासीन अला मौताकुम, अपने मरने वालों पर सूरह यासीन पढ़ा करो। उसकी मसलहत यह है कि मरते वक्त मुसलमान के जहन में न सिर्फ ये कि तमाम इस्लामी अकायद ताज़ा हो जाएं बल्कि खसूसियत के साथ उसके सामने आलम आखिरत का पूरा नक्शा भी आ जाए और ये जान ले कि हयात दुनिया के मंजिल से गुजर कर अब आगे किन मंजिलों से उसको साबका पेश आने वाला है। और इसी के साथ हम सूरह यासीन की तिलावत करते हैं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم صدق الله العظيم। ياسين قسم ہے قرآن حکیم کی تم یقینا رسولوں میں سے ہو سیدھے راستے پر ہو और ये कुरान गालिब और रहीम हस्ती का नाजिल करदा है ताकि तुम खबरदार कर दो एक ऐसी कौम को जिसके बाप दादा खबरदार ना किए गए थे और इस वजह से वो गफलत में पड़े हुए हैं। यहाँ पर इस सूरह के शुरू में ही कलाम का आगाज कुरान हकीम की कसम खा करके गई है कि तुम यकीनन रसूलों में से हो। इसका मतलब ये नहीं है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी नबूवत पर कोई शक था, बल्कि यहाँ पर जो कुफार कुरैश पूरी शिद्दत के साथ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत का इनकार कर रहे थे, इसलिए यहाँ पर अल्लाह ताला ने किसी तमहीद के बगैर इसका आगाज ही यहाँ इस फकरे से किया है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकीनन तुम रसूलों में से हो। यहाँ पर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं ताकि तुम खबरदार कर दो एक ऐसी कौम को जिसके बाप दादा खबरदार न किए गए थे और इस वजह से वो गफलत में पड़े हुए थे। तो यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि जहन में ये सवाल आता है अक्सर कि इस कौम के असलाफ पर जो ज़माना ऐसा गुजरा जिसमें कोई खबरदार करने वाला उनके पास नहीं आया, तो उस ज़माने में वो अपनी गुमराही के किस तरह ज़िम्मेदार हो सकते हैं या अल्लाह ताला के सामने किस तरह जवाबदेह हो सकते हैं जब उनके पास कोई खबरदार करने वाला आया ही नहीं। तो इस पे मुफस्सरीन लिखते हैं कि जब अल्लाह ताला दुनिया में कोई नबी भेजता है तो उसकी तालीम हिदायत के असरार दूर दूर तक फैलते हैं और नस्लन बाद नस्लन चलते रहते हैं। तो जिस ज़माने तक नबी की वो हिदायत वो मौजूद होती है उस वक्त तक वो ज़माना हिदायत से खाली नहीं करार दिया जा सकता। जैसा कि हम देखते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिल्कुल करीबी ज़माने में लुकमान हकीम गुजरे थे और उनके बारे में कुरान खुद इस बात की गवाही देता है कि वो शिर्क से पाक थे। अल्लाह ताला ने उनका जिक्र ही इस आयत से किया है कि वो लुकमान हकीम वो अपने बेटे को उन्होंने जो वसीयत की थी वो कह रही या बनाई अला तुशरिक बिल्लाह, यानी उस ज़माने में जब 360 खुदा 360 बुत खाना काबा में रखे हुए थे बिल्कुल करीबी ज़माने में उसके लुकमान हकीम गुजरे थे और वो शिर्क से इस तरह से पाक थे कि खुद तो पाक ही थे और अपने बेटे अपने बच्चों की इसी बात की उन्हें फिक्र थी कि मेरे बच्चे इस ज़माने में कहीं शिर्क में मुब्तला ना हो जाए और इसी बात की वो अपने बच्चों को वसीयत कर रहे थे। तो ये इससे पता चलता है कि ऐसा नहीं है कि तौहीद का तसव्वुर बिल्कुल था ही नहीं। अभी बिल्कुल रवायत में आता है कि हिजरत से 3 साल पहले मदीने के जो अव्वलीन शख्स जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत मुतासर हुए वो सुवैद बिन सामित थे। वो हज के लिए मक्का आए हुए थे और वहाँ पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने कायदे के मुताबिक मुख्तलिफ इलाक़ों से आए हुए लोगों की हाजियों की क़यामगाहों में जा जाकर आप इस्लाम की दावत पेश कर रहे थे। तो सुवैद बिन सामित जब उन्होंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकरीर सुनी तो उन्होंने कहा कि अर्ज़ किया कि आप जो बातें पेश कर रहे हैं
ऐसी एक चीज़ मेरे पास भी है। तो अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा तो क्या है, तो उन्होंने कहा मुजल्ले लुकमान। फिर आपकी फरमाइश पर उन्होंने मुजल्ले कुरान का कुछ हिस्सा आपको पढ़कर सुनाया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बहुत अच्छा कलाम है, मगर मेरे पास एक और कलाम है जो इससे भी बेहतर है। फिर आपने उन्हें कुरान सुनाया तो उन्होंने इस बात का एतराफ़ किया कि बिला शुबा ये मुजल्ले लुकमान से बेहतर है। तो ये यानी वो लुकमान हकीम इस कदर मशहूर थे कि उनके मुजल्ले जो उनकी तो बातें थी, लोगों उनके लोग उससे उसकी मिसालें पेश किया करते थे, उसको पढ़ते थे और उसका जिक्र भी उनकी महफिलों में होता था। यहाँ पर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इन्ना नहनु नुहिल मौता व नक्तुबु मा कद्दमु व आसारहुम व कुल्ला शयइन अहसैनाहु फी इमाम मुबीन। हम यकीनन एक रोज़ मुर्दों को ज़िंदा करने वाले हैं, जो कुछ अफ़ाल उन्होंने किए हैं वो सब हम लिखते जा रहे हैं, और जो कुछ आसार उन्होंने पीछे छोड़े हैं वो भी हम सब्त कर रहे हैं। हर चीज़ को हमने एक खुली किताब में दर्ज कर रखा है। तो इससे पता चलता है कि इंसान का जो नामा अमाल तैयार होगा वो तीन किस्म के दर्जात पर मुश्तमिल है। एक ये कि हर शख्स जो कुछ अच्छा या बुरा अमल करता है वो सब लिख लिया जाता है अल्लाह के दफ्तर में। दूसरा ये कि वो अमल करते वक्त वो तासुरात, वो नीयत, वो इरादे, वो कैफियत सब के सब महफूज हो जाएंगे, और ये सारे नकूश एक वक्त तक इस तरह उभर आएंगे कि इंसान अपनी उसकी अपनी आवाज़ भी सुनी जाएगी, उसके अपने ख्यालात, इरादे और नीयत की पूरी दास्तान लिखी नज़र आएगी। और तीसरा अपने मरने के बाद यानी तीसरा वो होगा कि तीसरी तहरीर कि अपने मरने के बाद अपनी आइंदा नस्ल पर, अपने माशरे पर और पूरी इंसानियत पर अपने अच्छे बुरे अमाल का जो असरात इंसान छोड़ गया है वो जिस वक्त तक जहाँ जहाँ तक कार फरमा रहेंगे वो सब उसके नामा अमाल में लिखे जाते रहेंगे। यानी इंसान ने अपने औलाद को जो अच्छी बुरी तरबियत दी होगी, माशरे में जो अच्छाइयाँ या बुराइयाँ फैलाई होंगी, इंसानियत के हक में जो फूल या कांटे बोए होंगे वो उस वक्त तक नामा अमाल में लिखे जाते रहेंगे जब तक पूरा रिकॉर्ड तैयार किया जाता रहेगा। जब तक लोग उस पर अमल पैरा होते रहेंगे तब तक वो रिकॉर्ड अमल उसका तैयार होता रहेगा। इसलिए मेरी बहनों की कहते हैं ना कि हर अमल करने से पहले जांच लें, परख लें, ये हमारे लिए नफा बख्श भी हो सकता है और नुकसानदेह भी। बहुत सारे अमाल ऐसे भी होते हैं जिससे लोग फ़ायदा उठाते हैं, और कुछ अमाल ऐसे भी होते हैं जो इंसान को खसारे की तरफ ले जाते हैं। तो इसलिए काम करने से पहले इंसान अपने उस जांच ले ये उसके लिए और सारे इंसानियत के लिए फ़ायदा बख्श है, नफा बख्श है तो बहुत अच्छी चीज़ है, ये बशारत है इसमें। और अगर वो नुकसानदेह है तो ये हमारे लिए बहुत बड़ा डरावा, बहुत बड़ी धमकी है कि इंसान कितना जब तक वो उसका अमल जारी और सारे रहेगा तब तक उसके नामे अमाल में दर्ज होता रहेगा। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें नफा बख्श अमाल करने वाला बनाए और ऐसे काम का करने वाला बनाए कि हम हमारी ज़िंदगी में हमें भी उससे फ़ायदा हासिल हो और हमें मरने के बाद लोग भी उससे फ़ायदा उठाएं और हमारे नामे अमाल में अजाफा होता रहे। तो लोग चुन लें जिसकी तहरीर हवालों के लिए, लोग चुन लें जिसकी तहरीर हवालों के लिए ज़िंदगी की वो किताब मोतबर हो जाइए। उन्हें मिसाल के तौर पर बस्ती वालों का किस्सा सुनाओ, जबकि उसमें रसूल आए थे, हमने उनकी तरफ दो रसूल भेजे और उन्होंने दोनों को छुटला दिया, फिर हमने तीसरा मदद के लिए भेजा और उन सब ने कहा हम तुम्हारी तरफ रसूल के हैसियत से भेजे गए हैं। बस्ती वालों ने कहा तुम कुछ नहीं हो मगर हम जैसे इंसान, और खुदाए रहमान ने हरगिज कुछ कोई भी चीज़ नाजिल नहीं की है, तुम महज झूठ बोलते हो। रसूलों ने कहा हमारा रब खूब जानता है कि हम तुम्हारी तरफ रसूल बनाकर भेजे गए हैं और हम पर साफ साफ पैगाम पहुंचा देने के सिवा कोई जिम्मेदारी नहीं है। बस्ती वाले कहने लगे हम तो तुम्हें अपने लिए फाले बद समझते हैं, अगर तुम बाज ना आए तो हम तुमको संगसार कर देंगे और हमसे तुम बड़ी दर्दनाक सजा पाओगे। रसूलों ने जवाब दिया तुम्हारी फाले बद तो तुम्हारे अपने साथ लगी हुई है, क्या ये बातें तुम इसलिए करते हो कि तुम्हें नसीहत की गई, असल बात यह है कि तुम हद से गुजरे हुए लोग हो। इतने में शहर के दूर दराज गोशे से एक शख्स दौड़ता हुआ आया और बोला ऐ मेरी कौम के लोगों, रसूलों की पैरवी अख्तियार कर लो, पैरवी करो उन लोगों की जो तुमसे कोई अज्र नहीं चाहते और ठीक रास्ते पर हैं। यहाँ पर देखें उस मर्द मोमिन ने जो रसूलों के सदाकत के लिए जो दो दलायल पेश किए हैं, वो एक तो उसका रसूल का कौल फेल और दूसरे उसका बेगर्ज होना। इसमें एक दाई के लिए बहुत सबक पोशीदा है कि एक दाई की दावत उसी वक्त अपनी दावत में वो कामयाब हो सकता है जब उसकी कौल और फेल में तजाद ना हो, और दूसरे उससे कोई अपना दुनियावी फ़ायदा वो हासिल ना करना चाहे। अगर उसके पीछे उसकी कोई ज़ाती गर्ज़ शामिल है
या उसके कौल और फ़ेल में तज़ाद है तो उसकी दावत में कामयाब नहीं हो सकती, उसकी बातों में असर नहीं पैदा हो सकता। यहाँ पर दो चीज़ें पेश की गई हैं कि जब तक कि कौल फ़ेल का तज़ाद, कौल फ़ेल में तज़ाद ना हो, और दूसरे अपनी दावत में बेगर्ज। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारे कैरेक्टर को बेदाग बनाए, हमारी सीरत को बेमिसाल बना दे, और हमारे कोई इसके हमारी दावत के पीछे, इस काम के पीछे कोई गर्ज शामिल ना हो, न किसी जाह मनसब की ख्वाहिश, न किसी नाम नमूद की ख्वाहिश। और अल्लाह ताला से दुआ करते रहना चाहिए कि अल्लाहुम्मा तहिर कुलूबुना मिनन निफाक, अल्लाहुम्मा तहिर कुलूबुना मिनन निफाक, اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وعيننا من الخيانة فإنك تعلم خائنة العيون وما تخفي الصدور। आखिर क्यों ना मैं उस हस्ती की बंदगी करूँ जिसने मुझे पैदा किया है और जिसकी तरफ तुम सबको पलट कर जाना है, क्या मैं उसे छोड़कर दूसरे माबूद बना लूँ? हालांकि अगर खुदा रहमान ने मुझे कोई नुकसान पहुँचाना चाहे तो ना उसकी शफात मेरे किसी काम आ सकती है और ना मुझे छुड़ा ही सकते हैं। अगर मैं ऐसा करूँ तो मैं सरीह गुमराही में मुबतला हो जाऊँगा। मैं तो तुम्हारे रब पर ईमान ले आया, तुम भी मेरी बात मान लो। आखिरकार उन लोगों ने उसे कत्ल कर दिया। उस शख्स से कह दिया गया कि दाखिल हो जाओ जन्नत में। उसने कहा, काश मेरी कौम को मालूम होता कि मेरे रब ने किस चीज़ की बदौलत मेरी मगफरत फरमा दी और मुझे बाइज्जत लोगों में दाखिल फरमाया। यहाँ पर देखें कि ये उस मर्द मोमिन के कमाल इखलाक का एक नमूना है कि जिस कौम की उसने खैरख्वाही करने चाही उसी कौम ने उसको कत्ल कर दिया, मगर उसने उसके खिलाफ, जिसने उस कौम ने जिसे जिसने अभी अभी उसे कत्ल किया था उसके खिलाफ ना उसके अंदर कोई गुस्सा है ना कोई जज्बे इंतकाम, बल्कि वो दुआ करता है कि काश, तमन्ना करता है कि काश कि मेरी कौम, यानी इससे पता चलता है कि वो मर्द मोमिन जब उसे कत्ल किया गया तो शहादत शहीद होते ही वो अल्लाह ताला जन्नत में पहुंच गया तो वहाँ की नेमतों को देखकर उसके अंदर एक ख्वाहिश पैदा हुई कि काश कि मेरी कौम मेरे इस अंजाम नेक से बाखबर हो जाए, और अगर उसने मेरी ज़िंदगी से नहीं तो मेरी मौत से ही सबक ले और राह-ए-रास अख्तियार कर ले। तो ये मेरी बहनों इसे एक बेहतरीन इखलाक का यहाँ पर नमूना पेश किया गया है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस कौम, इस शख्स की, इस मर्द मोमिन की इस तरह से तारीफ़ फरमाई कि नसह कौम ही हयता व मैता, हया व मैता, नसह कौम ही हया व मैता, उस शख्स ने जीते जी अपनी कौम की खैर खाही की और मर कर भी की। तो ये एक बहुत बड़ा बुलंद पाया अखलाक यहाँ पर दिखाया गया है। उसके बाद उसकी कौम पर हमने आसमान से कोई लश्कर नहीं उतारा, हमें लश्कर भेजने की कोई हाजत न थी, बस एक धमाका हुआ और एकाएक वो सब बुझ कर रह गए। अफसोस बंदों के हाल पर, जो रसूल भी उनके पास आया उसका वो मजाक ही उड़ाते रहे। क्या उन्होंने नहीं देखा कि उनसे पहले कितनी ही कौम को हम हिला कर चुके हैं और उसके बाद वो फिर कभी पलट कर उनकी तरफ ना आए। उन सबको एक रोज़ हमारे सामने हाजिर किया जाना है। इन लोगों के लिए बेजान ज़मीन एक निशानी है। हमने उसको ज़िंदगी बख्शी और उससे गल्ला निकाला जिसे ये खाते हैं। हमने उसमें खजूरों और अंगूरों के बाग पैदा किए, उसके अंदर से चश्मे फोड़ निकाले ताकि उसके फल खाएं। ये सब कुछ उनके अपने हाथों का पैदा किया हुआ नहीं है, फिर क्या शुक्र अदा नहीं करते? पाक है वो ज़ात जिसने जुमला इकसाम के जोड़े पैदा किए, खा वो ना ज़मीन की नबादात में से हों या खुद उनकी अपनी जिन्स यानी नौ इंसानी में से या उन अशिया में से जिनको ये जानते तक नहीं है। उनके लिए एक और निशानी रात है, हम उसके ऊपर से दिन हटा देते हैं तो इन पर अंधेरा छा जाता है और सूरज वो अपने ठिकाने की तरफ चला जा रहा है। ये ज़बरदस्त अलीम हस्ती का बाधा हुआ हिसाब है। और चांद, उसके लिए हमने मंजिलें मुकर्रर कर दी हैं, यहाँ तक कि उनसे गुजरता हुआ वो फिर खजूर की सूखी शाख के मानंद रह जाता है। न सूरज के बस में ये है कि वो चांद को जा पकड़े और न दिन रात पर सबकत ले जा सकती है, न रात दिन पर सबकत ले जा सकती है, सब एक एक फलक में तैर रहे हैं। उनके लिए भी एक निशानी है कि हमने इनकी नस्ल को भरी हुई कश्ती में सवार कर दिया, फिर उनके लिए वैसी ही कश्तियाँ और पैदा की जिन पर ये सवार होते हैं। हम चाहें तो इनको गर्क कर दें, कोई इनको इनकी फरियाद सुनने वाला ना हो और ना किसी तरह ये बचाए जा सकें। बस हमारी रहमत ही है कि जो उन्हें पार लगाती है, एक ख़ास वक्त तक ज़िंदगी से फ़ायदा उठाने का मौका देती है। मेरी बहनों, यहाँ पर अल्लाह ताला ने अल्लाह ताला ने यहाँ पर कुछ निशानियाँ पेश की हैं कि जो इस बात की गवाही दे रही हैं कि जिस तौहीद की तरफ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें दावत दे रहे थे उस तौहीद की गवाही दे रही हूँ। अल्लाह ताला ने यहाँ पर दिन रात या सूरज या चाँद की तरफ अल्लाह ताला ने गौर फिक्र की दावत दी है
क्या ये तमाम चीज़ें गवाही नहीं दे रही हैं जिस खुदा की तरफ, जिस तौहीद की तरफ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दावत दे रहे हैं, क्या उस खुदा की ये तमाम चीज़ें गवाही नहीं दे रही हैं। और फिर अल्लाह ताला ने यहाँ पर कश्ती को भी निशान के तौर पर पेश किया है कि ये यहाँ पर मिसाल दी है कि हम चाहें तो इनको गर्क कर दें, कोई इनके फरियाद सुनने वाला ना हो और न ही किसी तरह ये बचाया जा सके। फतह मक्का के वक्त जब ये इकरमा बिन अबी जहल, जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का फतह कर लिया तो ये खौफ के मारे जिन 9 लोगों को खाना का अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया था कि अगर ये हम सबको पता है कि फतह मक्का बग़ैर खून खराबे के फतह हो गया था, मगर उस अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन 9 लोगों को हुक्म दिया था कि अगर वो खाना काबा के पर्दे में भी पाए जाएँ तो उन्हें कत्ल कर दिया जाए, तो उसमें से इकरमा बिन अबी जहल भी थे। ये भाग रहे थे, ये भाग कर कश्ती में सवार हो गए और भाग रहे थे और कश्ती हजकोले खाने लगी और करीब था कि डूब जाए। सब अपने अपने माबूदों को पुकार रहे थे और किसी तरह ये किसी के बस में नहीं आ रही थी, तो लोगों ने कहा कि अब उस हस्ती को पुकारें जिसने पैदा किया है। इकरमा बिन अबी जहल चौंक जाते हैं और कहते हैं यही तो है हमारा और मोहम्मद का झगड़ा, यही तो वो कह रहे हैं। फिर वो कहते हैं कि मैंने दुआ की कि अगर आज इससे बच गए तो मैं उनकी खिदमत में हाजिर होकर इस्लाम को कबूल कर लूँगा। और जब वो इससे बच गए तो वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया। तो यहाँ पर अल्लाह ताला यहाँ पर निशानी पेश कर रहा है, तो यहाँ पर अल्लाह ताला फरमा रहा है कि इन तमाम चीज़ों से हम एक ख़ास वक्त तक हम मौका फरा देते हैं उन्हें फ़ायदा उठाने का। मेरी बहनों ये एक मुकर्रर वक्त जो अल्लाह ताला फरमा रहा है कि मत्तान इला हीन, ये भी अल्लाह की बहुत बड़ी निशानियों में से है। देखें कि जब इंसान अल्लाह के दिए इल्म वसाइल ज़राए इस्तेमाल करके चाहे कितना ही ताकतवर बन जाए, चाहे वो कितनी ही कामयाबी के उरूज पर पहुंच जाए, मगर जब उसका मुकर्रर वक्त आ जाता है तो कैसा बेबस होता है, क्योंकि कोई ताकत उसे रोकना तो दरकिनार, एक लम्हे की न ताखिर कर सकती है उस मोहलत में, न ही तकदीम कर सकती है, न उस घड़ी को कोई भी इंसान एक लम्हे के लिए वो आगे बढ़ा सकता है, नहीं उसको पीछे कर सकता है। अल्लाह ताला ने इसी को सूरह वाकिया में निशाने के तौर पर फरमाया कि फलौला इज़ा बलगतिल हुलकूम, जब जाने हलक को पहुंच जाती हैं, वह अंतुम ही नैज़िन तंज़ुरून, और तुम उस वक्त अपनी आंखों से देख रहे होते हो, वनहनु अक़रबु इलैहि मिनकुम वलाकिन ला तुबसिरून, उस वक्त हम उनके तुम्हारी बनिस्बत उनके ज्यादा करीब होते हैं मगर तुम्हें नजर नहीं आते। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि फलौला इन कुंतुम गैर मदीनीन, क्यों नहीं लौटा लेते, अगर तुम किसी के जवाबदेह नहीं हो, किसी के महकूम नहीं हो तो क्यों नहीं लौटा लेते, तर्जिउना इन कुंतुम सादिकीन, अगर तुम अपने कौल में सच्चे हो तो क्यों नहीं लौटा लेते। इन लोगों से जब कहा जाता है बचो उस अंजाम से जो तुम्हारे आगे आ रहा है और तुम्हारे पीछे गुजर चुका है, शायद कि तुम पर रहम किया जाए, तो ये सुनी अनसुनी कर जाते हैं। इनके सामने इनके रब की आयात में से जो आयात भी आती है ये उसकी तरफ इल्तिफात नहीं करते। और जब इनसे कहा जाता है कि अल्लाह ने जो रिज़्क़ तुम्हें अता किया है उसमें से कुछ अल्लाह की राह में खर्च करो, तो ये लोग जिन्होंने कुफ्र किया है ईमान लाने वालों को जवाब देते हैं, क्या हम उनको खिलाएं जिन्हें अगर अल्लाह चाहता तो खुद खिला देता, तुम तो बिल्कुल ही बहक गए हो। ये लोग कहते हैं कि क़यामत की धमकी आखिर कब पूरी होगी, बताओ अगर तुम सच्चे हो। दरअसल ये जिस चीज़ की राह तक रहे हैं वो बस एक धमाका है जो यकायक इन्हें ऐन उस हालत में धर लेगा जब ये अपने दुनियावी मामलात में झगड़ रहे होंगे, उस वक्त न ये वसीयत कर सकेंगे न अपने घरों को पलट सकेंगे। फिर एक सूर फूका जाएगा और यकायक अपने रब के हुजूर पेश होने वाले होने के लिए अपनी कब्रों से निकल पड़ेंगे, घबरा कर कहेंगे अरे किसने हमें ख्वाबगाह से उठा खड़ा किया, ये वही चीज़ है जिसका खुदाए रहमान ने वादा किया था और रसूलों की बात सच्ची थी, एक ही जोरदार की आवाज होगी और सबके सब हमारे सामने हाजिर कर दिए जाएंगे। कुफार ये कहते थे कि हम कब से सुन रहे हैं क़यामत कायम होगी, आखिरत होगी, तो आ क्यों नहीं जाती, ले आओ अगर तुम अपने कौल में सच्चे हो। तो यहाँ पर अल्लाह ताला ने उनका वो मंजर खींचा है कि जब क़यामत कायम हो जाएगी तो फिर तुम्हें कोई मोहलत नहीं दी जाएगी, और इस हाल में कायम होगी वो अल्लाह ताला ने वो नक्शा यहाँ पर खींचा है कि तुम आपस में झगड़ रहे होगे और नहीं तुम अपने घरों को लौट सकोगे और नहीं तुम कोई वसीयत कर सकोगे। हदीस में हजरत अब्दुल्ला बिन अमर और हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रवायत करते हैं कि लोग रास्तों पर चल रहे होंगे, बाजारों में खरीद फरोख्त कर रहे होंगे, अपनी मजलिसों में बैठे गुफ्तगू कर रहे होंगे, ऐसे में एकाएक सूर फूका जाएगा तो कोई कपड़ा खरीद रहा होगा तो हाथ से कपड़ा रखने की नौबत नहीं आएगी और सब खत्म हो जाएगा, कोई अपने जानवरों को पानी पिलाने के लिए हौज भरेगा और अभी पानी पिला भी नहीं पाएगा कि क़यामत कायम हो जाएगी, कोई खाना खाने बैठेगा और लुकमा उठाकर मुंह तक ले जाएगा कि क़यामत कायम होगी और अपने वो लुकमा
اسی حالت میں قیامت قائم ہو جائے گی اور اسے منہ تک لے جانے کی مہلت نہیں ملے گی۔ یہاں پر اللہ تعالیٰ نے سور کا ذکر کیا ہے، یہ وَنُفِقَ فِي الصُّورِ فَإِذَا هُم مِّنَ الْأَجْدَاثِ إِلَىٰ رَبِّهِمْ يَنسِلُونَ۔ تو قرآن اور حدیث دونوں سے ثابت ہوتا ہے کہ سور تین قسم کا ہوگا، نفقت الصیق، نفقت الفزع گھبرا دینے والا سور، نفقت الصیق مار گرانے والا سور، اور نفقت القیام اٹھا کھڑا کر دینے والا سور۔ یہ تین سور پھر پھونکے جائیں گے اور جس کا ایک بعد دیگر ذکر ملتا ہے۔ سورہ نمل میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وَنُفِقَ فِي الصُّورِ فَفَزِعَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَمَن فِي الْأَرْضِ اِلَّا مَن شَاءَ اللَّهُ۔ جب سور میں پھونک ماری جائے گی تو زمین اور آسمان میں جو کچھ ہے سب گھبرا اٹھیں گے، سب گھبرا جائیں گے سوائے اس کے جسے اللہ امن میں رکھنا چاہے۔ وہ جب یہ پہلا سور پھونکا جائے گا تو وہ کون سی آواز ہوگی، کیسی آواز ہوگی، کہ جتنی زمین اور آسمان میں جو کچھ ہے سب گھبرا اٹھیں گے۔ اور اس کا ایک نقشہ، اس گھبراہٹ کا ایک نقشہ اللہ تعالیٰ نے سورہ حج میں اس کا ذکر کیا ہے کہ یوم ترونھا تذھل کل مرضعات اما ارضعت۔ اس روز تم دیکھو گے کہ جب وہ سور میں پھونک ماری جائے گی لوگ گھبراہٹ کا یہ عالم ہوگا کہ دودھ پلانے والی ماں اپنے بچے کو دودھ پلانا بھول جائے گی۔ وَتَرَى كُلَّ ذَاتِ حَمْلٍ حَمْلَهَا، اور حاملہ عورت کے حمل وضع ہو جائیں گے۔ وَتَرَى النَّاسَ سُكَارَى، اور تم دیکھو گے کہ لوگ نشے کی حالت میں ہیں۔ وَمَا هُمْ بِسُكَارَى، حالانکہ وہ نشے کی حالت میں نہیں ہوں گے۔ ان کی پریشانی کا یہ عالم ہوگا، اس گھبراہٹ کا یہ عالم ہوگا کہ ایسا لگے گا کہ لوگ نشے میں ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے وَلَكِنَّ عَذَابَ اللَّهِ شَدِيد، وہ اللہ کا عذاب ہی اتنا سخت ہوگا، وہ گھبراہٹ کا عالم اتنا سخت ہوگا کہ لگے گا کہ لوگ نشے کی حالت میں ہیں۔ تو یہ پہلا سور پھونکا جائے گا تو یہ عالم ہوگا۔ پھر دوسرا سور پھونکا جائے گا جس کا ذکر سورۃ زمر میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وَنُفِقَ فِي الصُّورِ فَصَعِقَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَمَن فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَن شَاءَ اللَّهُ۔ اس روز جب سور میں پھونک ماری جائے گی تو زمین اور آسمان میں جو کچھ ہے سب کے سب مر جائیں گے مگر جسے اللہ زندہ رکھنا چاہے۔ اور یہ سور، پھر تیسرا سور پھونکا جائے گا جو یہاں پر ذکر آیا ہے، وَنُفِقَ فِي الصُّورِ فَإِذَا هُم مِّنَ الْأَجْدَاثِ إِلَىٰ رَبِّهِمْ يَنسِلُونَ۔ یہ تیسرا سور پھونکا جائے گا تو سب کے سب قبروں سے نکل کر اللہ رب العالمین کے سامنے کھڑے ہو جائیں گے، جسے سورۃ القیام، نفخت القیام کہا گیا ہے۔ یہی وقت ہوگا جب اعمال نامے کھول دیے جائیں گے، تمام نبی، تمام گواہ حاضر کیے جائیں گے، جس کا نقشہ سورہ زمر میں اس طرح سے ہے کہ وَأَشْرَقَتِ الْأَرْضُ بِنُورِ رَبِّهَا، اور روز زمین اپنے رب کے نور سے چمک اٹھے گی، وَوُضِعَ الْكِتَابُ، اور اعمال نامے کھول دیے جائیں گے، وَجِيءَ بِالنَّبِيِّينَ وَالشُّهَدَاءِ، اور تمام نبی، تمام گواہ بلائے جائیں گے، وَقُضِيَ بَيْنَهُم بِالْحَقِّ، اور ان کے درمیان حق کے ساتھ فیصلہ کر دیا جائے گا۔ میری بہنوں، یہی وہ وقت ہوگا۔ یہ گواہ کی حیثیت سے پیغمبر بھی ہوں گے، گواہ کی حیثیت سے عام انسان بھی ہوں گے، اور گواہ کی حیثیت سے ہمارے جسم کے اعضاء بھی ہوں گے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک شخص آئے گا اور کہے گا، اللہ رب العزت، آج میں کسی کو اپنے حق میں گواہی نہیں دینے دوں گا، میں خود اپنی گواہی دوں گا، میں اپنے حق میں کسی کو گواہی نہیں دینے دوں گا۔ تو اللہ رب العزت کہے گا کہ تو ٹھیک کہتا ہے، پھر اللہ تعالیٰ اس کے زبان کو بند کر دے گا اور ان کے جسم کے اعضاء گواہی دینا شروع ہو جائیں گے۔ جب وہ اس کے خلاف بول چکیں گے تو پھر اللہ تعالیٰ اس کی زبان کو قوت گواہی عطا کرے گا اور ان سے پوچھے گا کہ تم نے میرے خلاف گواہی دی، تو کہیں گے کہ اس خدا کے حکم سے جس نے آج ہر چیز کو قوت گواہی عطا کی۔ تو میری بہنوں، یہ وہ منظر ہوگا، یہ وہ دن ہوگا۔ اللہ تعالیٰ پیغمبر تو اس بات کی گواہی دیں گے کہ اللہ، جو پیغام، جو ذمہ داری ہمیں سونپی گئی تھی، ہم نے اس کو لوگوں تک پہنچایا بھی، اس پر عمل کر کے بھی دکھایا، اور پھر عام انسانوں پر ہم سے گواہی لی جائے گی ان تک ہم نے پیغام پہنچایا کہ نہیں۔ تو میری بہنوں، اس دن ہمیں یہ بات اپنی زندگی میں بہت زیادہ اس ذمہ داری کا احساس کرنا ہے کہ دعوت اور مقام دعوت کی ذمہ داری کا شدید احساس، زندگی میں سب سے بڑھ کر دھن اور فکر یہ کہ ہم اللہ کے بندوں تک اللہ کا پیغام پہنچائیں، اور یہ احتساب کرنا ہے کہ اللہ کے جن جن بندوں سے ہمارا تعلق ہے، کیا وہ اللہ کے سامنے یہ گواہی دے سکیں گے کہ ہم نے ان کی خیرخواہی، بھلائی اور اللہ کی امانت پہنچانے کا ہم نے ان کا حق ادا کر دیا۔ میری بہنوں، یہ ذمہ داری ہمیں سب سے پہلے اپنے گھر کے حوالے سے ہے، محلے میں رہنے والوں کے حوالے سے ہے، اسکول کالج کے ملاقاتیوں کے حوالے سے ہے، اور سچ پوچھیے تو ہر انسان کے حوالے سے ہے جن تک ہم پہنچ سکتے ہیں، جو ہدایت سے محروم ہے، شفا کا محتاج ہے۔ ان میں سے ہر ایک سوال کر سکتا ہے کہ میں اندھیرے میں تھا، تمہارے پاس روشنی تھی، میں بھٹک رہا تھا، تمہیں راہ کی خبر تھی، پھر تم کیا کر رہے تھے؟ اگر آج میں اس خدا کے حضور ہلاکت سے دوچار ہوں تو تم بھی اس پکڑ سے نہیں بچ سکتے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اس ذمہ داری کا بہت زیادہ احساس کرنے والا بنائے۔
سورہ نساء میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس روز یوم یأتی ورد الذین کفروا، اس روز رسول کا انکار کرنے والے بھی، وعصوا الرسول اور رسول کی نافرمانی کرنے والے بھی، لو تسوا بہم الارض، اس کیفیت یہ ہوگی کہ کاش کہ زمین ان پر برابر ہو جاتی، ولا یکتمون اللہ حدیثا، اور اللہ سے کوئی بھی بات نہیں چھپا سکیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس منظر کو یاد رکھ کر کے زندگی گزارنے والا بنائے، اور گواہی کی ذمہ داری کے بہت زیادہ احساس کرنے والا بنائے۔ اور خرد مندوں سے کیا پوچھوں کہ میری ابتدا کیا ہے، خرد مندوں سے میں کیا پوچھوں، خرد مندوں سے کیا پوچھوں کہ میری ابتدا کیا ہے، میں اسی فکر میں رہتا ہوں میری انتہا کیا ہے۔ خود ہی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے، بتا تیری رضا کیا ہے۔ ایک ہی زور کی آواز ہوگی اور سب کے سب ہمارے سامنے حاضر کر لیے جائیں گے۔ آج کسی پر ذرہ برابر ظلم نہ کیا جائے گا، اور تمہیں ویسا ہی بدلہ دیا جائے گا جیسا تم عمل کرتے رہے تھے۔ آج جنتی لوگ مزے کرنے میں مشغول ہیں، اور ان کی بیویاں گھنے سایوں میں مسندوں پر تکیے لگائے ہوئے ہر قسم کے لذیذ چیزیں کھانے پینے کو ان کے لیے وہاں موجود ہیں۔ جو کچھ وہ طلب کریں ان کے لیے حاضر ہے، رب رحیم کی طرف سے ان کو سلام کہا گیا ہے۔ اور اے مجرموں، آج تم چھٹ کر الگ ہو جاؤ۔ آدم کے بچوں، کیا میں نے تم کو ہدایت نہ کی تھی کہ شیطان کی بندگی نہ کرو؟ تمہارا وہ کھلا دشمن ہے، اور میری ہی بندگی کرو، یہی میرا سیدھا راستہ ہے۔ مگر اس کے باوجود اس نے تم میں سے ہر گروہ کثیر کو گمراہ کر دیا، کیا تم عقل سے کام نہیں رکھتے؟ یہ وہی جہنم ہے جس سے تم کو ڈرایا جا رہا تھا۔ جو کفر تم دنیا میں کرتے رہے ہو اس کے پاداش میں اب اس کا ایندھن بنو۔ آج ہم ان کے منہ بند کیے دیتے ہیں، ان کے ہاتھ ہم سے بولیں گے، ان کے پاؤں گواہی دیں گے یہ دنیا میں کیا کمائی کرتے رہے ہیں۔ ہم چاہیں تو ان کی آنکھیں مود دیں، پھر یہ راستے کی طرف لپک کر دیکھیں کہاں سے انہیں راستہ سجھائی دے گا۔ ہم چاہیں تو انہیں ان کی جگہ ہی پر اس طرح مست کر کے رکھ دیں گے، نہ یہ آگے چل سکیں گے نہ پیچھے پلٹ سکیں گے۔ جس شخص کو ہم لمبی عمر دیتے ہیں، اس کی ساخت کو ہم الٹ ہی دیتے ہیں۔ یہاں پر قیامت کا نقشہ کھینچنے کے بعد اب انہیں بتایا جا رہا ہے کہ قیامت تو خیر تمہیں دور کی چیز نظر آتی ہے، مگر ذرا ہوش میں تو آ کر دیکھو کہ خود اس دنیا میں جس کی زندگی پر تم بہت پھولے ہوئے ہو، جس پر تمہیں بہت گھمنڈ ہے، تم کس طرح اللہ کی قدرت میں بے بس ہو؟ یہ آنکھیں جن کی بینائی کے توفیل تم اپنی دنیا کے سارے کام چلا رہے ہو، اور اللہ کے ایک اشارے سے اندھی ہو سکتی ہیں، اور یہ ٹانگیں جن کے بلبوتے پر تم ساری دوڑ دھوپ دکھا رہے ہو، اللہ کے ایک حکم سے ان پر فالج گر سکتا ہے۔ جب تک اللہ کی دی ہوئی طاقتیں کام کرتی رہتی ہیں، تو اپنے خودی کے زوم میں مدہوش رہتے ہو، مگر جب ان میں سے کوئی ایک طاقت بھی جواب دے جاتی ہے، تو تمہیں معلوم ہو جاتا ہے کہ تمہاری کتنی اوقات تھی۔ جس شخص کو ہم لمبی عمر دیتے ہیں، اس کی ساخت ہم الٹ ہی دیتے ہیں، کیا یہ حالت دیکھ کر انہیں عقل نہیں آتی؟ ہم نے اس نبی کو شعر نہیں سکھایا، اور نہ ہی شاعری اس کو زیبی دیتی ہے، یہ تو ایک نصیحت ہے اور صاف پڑھی جانے والی کتاب، تاکہ وہ ہر اس شخص کو خبردار کر دے جو زندہ ہو، اور انکار کرنے والوں پر حجت قائم ہو جائے۔ کہ یہ لوگ دیکھتے نہیں ہیں کہ ہم نے اپنے ہاتھوں کی بنائی ہوئی چیزوں سے میں سے ان کے لیے مویشی پیدا کیے، اور اب یہ ان کے مالک ہیں؟ ہم نے انہیں اس طرح ان کے بس میں کر دیا ہے کہ اس میں کسی پر سوار ہوتے ہیں، کسی کا یہ گوشت کھاتے ہیں، یہ ان کے اندر ان کے لیے طرح طرح کے فوائد اور مشروبات ہیں، پھر کیا شکر گزار نہیں ہوتے؟ یہ سب کچھ ہوتے ہوئے انہوں نے اللہ کے سوا دوسرے خدا بنا لیے ہیں، اور یہ امید رکھتے ہیں کہ ان کی مدد کی جائے گی۔ وہ ان کی کوئی مدد نہیں کر سکتے، بلکہ یہ لوگ الٹے ان کے لیے حاضر باش لشکر بنے ہوئے ہیں۔ اچھا، جو باتیں یہ بنا رہے ہیں وہ تمہیں رنجیدہ نہ کریں، یہ ان کی چھپی اور کھلی سب باتوں کو ہم جانتے ہیں۔ یہاں خطاب ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، کہ وہ کھلی چھپی باتوں کا اشارہ اس طرف ہے کہ کفار مکہ کو بڑے بڑے سرداران جو آپ کے خلاف جھوٹ کے طوفان اٹھا رہے تھے، وہ اپنے دلوں میں جانتے اور اپنی نجی محفلوں میں مانتے تھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جو الزامات لگا رہے ہیں وہ سراسر بے اصل ہیں، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ وہ لوگوں کو آپ کے خلاف بدگمان کرنے کے لیے آپ کو شاعر اور کاہن، ساحر، مجنون، نہ جانے کیا کیا کہتے تھے، مگر خود ان کے ضمیر اس بات کے قائل تھے کہ وہ آپس میں ایک دوسرے کے سامنے اقرار کرتے تھے کہ یہ سب جھوٹی باتیں ہیں جو محض آپ کی دعوت کو نیچا دکھانے کے لیے گڑھ رہے ہیں۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی سے فرمایا کہ ان لوگوں کی بےہودہ باتوں پر رنجیدہ نہ ہو، سچائی کا مقابلہ جھوٹ سے کرنے والے آخرکار اس دنیا میں ناکام ہوں گے، اور آخرت میں بھی وہ اپنا برا انجام دیکھ لیں گے۔ کیا یہ انسان دیکھتا نہیں ہے کہ ہم نے اسے نطفہ سے پیدا کیا، اور پھر وہ سری جھگڑالو بن کر کھڑا ہو گیا؟ اب وہ ہم پر مثالیں چسپا کرتا ہے، اور اپنی پیدائش کو بھول جاتا ہے، کہتا ہے کون ان ہڈیوں کو زندہ کرے گا جبکہ یہ بوسیدہ ہو چکی ہیں۔ اس پہ بھی ابن عباس، قتادہ اور سعید بن جبیر کی روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ اس موقع پر
कुफार मक्का के सरदारों में से एक शख्स कब्रस्तान के किसी मुर्दे की पुरानी हड्डी लिए हुए आया और उसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने उसे तोड़कर उसके मुंतशिर अज्जा हवा में उड़ाकर आपसे कहा कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम कहते हो कि मुर्दे फिर जिंदा करके उठाए जाएंगे, बताओ इन मसीदा हड्डियों को कौन जिंदा करेगा। तो इसके जवाब में फौरन इन आयात की सूरत में दिया गया इसका जवाब कि देखते हैं क्या इंसान देखता नहीं कि हमने उसे नुतफा से पैदा किया और फिर वो शरीर झगड़ालू बनकर खड़ा हो गया, अब वो हम पर मिसालन चस्पा करता है और अपनी पैदाइश को भूल जाता है, कहता है कौन इन हड्डियों को जिंदा करेगा जबकि बोसीदा हो चुकी, उनसे कहो उन्हें वही जिंदा करेगा जिसने पहले इन्हें पैदा किया था और वो तख्लीक का हर काम जानता है, वही जिसने तुम्हारे लिए हरे भरे दरख्त से आग पैदा कर दी और तुम उससे चूल्हे रोशन करते हो, क्या वो जिसने आसमानों और जमीन को पैदा किया इस बात पर कादिर नहीं है कि उन जैसों को पैदा कर सके, क्यों नहीं जबकि वो माहिर खल्लाक है, वो तो जब किसी चीज़ का इरादा करता है तो उसका बस काम यह है कि उसे हुक्म दे कि हो जा वो हो जाती है, पाक है वो जिसके हाथ में हर चीज़ का मुकम्मल इक्तदार है और उसी की तरफ तुम पलटाए जाने वाले हो। सूरह साफ़ात ये मक्की सूरह है और ये मक्का के उस दौर में नाजिल हुई जब मुखालफत पूरी शिद्दत के साथ बरपा है और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके साथियों को दिलशिकन हालात से तासाब कदर पेश है, और इसका मौजू और मजमून ये है कि उस वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत तौहीद का जवाब जिस तमस्कर और इस्तेहज़ा के साथ दिया जा रहा है और आपकी रसालत की पूरी शिद्दत के साथ मुखालफत हो रही है, उस पर कुफार मक्का को नहायत पुरजोर तरीक़ा से इसमें तंबीह की गई है और आखिर में उन्हें साफ साफ खबरदार कर दिया गया है कि अनकरीब ही पैगंबर जिसका तुम आज मजाक उड़ा रहे हो तुम्हारे देखते ही देखते तुम पर गालिब आ जाएगा और तुम अल्लाह के लश्कर को खुद अपने घर के सहन में उतरा हुआ पाओगे, और ये नोटिस उस जमाने में उन्हें दिया गया था जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कामयाबी के आसार दूर दूर तक कहीं नजर नहीं आते थे। मुसलमान जिनको इन आयात में अल्लाह का लश्कर कहा गया है वो बुरी तरह जुल्म सितम का निशाना बन रहे थे, उनकी 3/4 तादाद मुल्क छोड़कर हबश हिजरत कर चुकी थी और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बमुश्किल 40-50 सहाबा मक्का में रह गए थे और इंतहाई बेबसी के साथ हर तरह की ज्यादतियां बर्दाश्त कर रहे थे। इन हालात में जाहिर असबाब को देखते हुए कोई शख्स यकीन नहीं कर सकता था कि आखिर ये गलबा किस तरह होगा, ये गलबा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके मुट्ठी भर बेसर सामान जमात को किस तरह नसीब होगा, बल्कि देखने वाले तो ये समझ रहे थे कि ये तहरीक मक्के की घाटियों ही में दफन होकर रह जाएगी, और लेकिन 15-16 साल से ज्यादा मुद्दत ना गुजरी थी कि फतह मक्का के मौका पर ठीक वही कुछ पेश आ गया जिसे कुफार मक्का को खबरदार किया गया था। और तंबीह के साथ साथ अल्लाह ताला ने इस सूरह में तफहीम भी का हक भी पूरे तवाज़ुन के साथ अदा फरमाया है और तौहीद और आखिरत के अकीदे की सेहत पर मुख्तसर दिल नशीं दलायल दिए हैं, मुश्किन के अकायद पर तनकीद करके बताया है कि कैसी लघु और फजूल बातों पर ईमान लाए बैठे हैं और उनकी उन गुमराहियों के बुरे नतायज से आगाह किया गया है, और ये भी बताया गया है कि ईमान और अमल सालिह के नतायज किस कदर शानदार हैं। फिर उसी सिलसिले में पिछली तारीख की मिसालें दी हैं जिनसे मालूम होता है कि अल्लाह ताला का अपने अंबिया के साथ और उनकी कौम के साथ क्या मामला रहा है, किस किस तरह अल्लाह अपने वफादार बंदों को नवाजता है और किस तरह उनके छुटकाने वालों को सजा दी है। तो हम सुनते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वस्साफ़ात सफ़ा फज़ाजिरात ज़जरा फ़त्तालियात ज़िक्रा, कतार दर कतार सफ़ बांधने वालों की कसम, फिर उनकी कसम जो डांटने फटकारने वाले हैं, फिर उनकी कसम जो कलाम नसीहत सुनाने वाले हैं। तुम्हारा माबूद हकीकी बस एक ही है, वो जो ज़मीन और आसमान का और तमाम उन चीज़ों का मालिक है जो ज़मीन और आसमान में है और सारे मशरिकों का मालिक है। यहाँ पर अल्लाह ताला ने 3 किस्म के फरिश्तों की कसम खाई है। कतार दर कतार सफ़ बांधने वालों की कसम, इससे मुराद वो फरिश्ते हैं जो अल्लाह की अतात व बंदगी में सफ़ बस्ता होकर उसके फरामीन की तामीर के लिए हर वक्त मुस्तैद रहते हैं और अल्लाह के बंदे और गुलाम हैं, और उन्हीं दूसरी है कि उन फज़ाजिरात ज़जरा, उन फिर उनकी कसम जो डांटने फटकारने वाले हैं, इससे मुराद वो फरिश्ते हैं जो अल्लाह के मुजरिम बंदों को, अल्लाह के नाफरमान बंदों को अल्लाह के हुक्म से उन पर अजाब नाजिल करते हैं, और वो अजाब मुख्तलिफ शक्ल में होते हैं, कभी जलजले की शक्ल में, कभी तूफानी बारिश की शक्ल में, कहीं आधी की शक्ल में, और कहीं वबाई बीमारी की शक्ल में, मुख्तलिफ शक्लों में वो हुक्म इलाही से अल्लाह के बंदों पर डांट फटकार, उससे मुराद यही है कि उनको सजा देते हैं। और कलाम नसीहत सुनाने से मुराद ये है कि इनसे मुराद वो फरिश्ते हैं कि जो अल्लाह की तस्कीर की खिदमत अंजाम देते हैं या दहानी,
اور وہ یاد دہانی بھی مختلف شکل میں ہوتی ہے، کبھی حادثات کی شکل میں ہوتی ہے، زمانے کے حادثات جس سے زمانہ چونک جائے اور اللہ کی طرف رجوع کرے، اور ان تعلیمات کی صورت میں جو ان کے ذریعے سے انبیاء پر نازل ہوئی ہیں۔ ہم نے آسمان دنیا کو تاروں کی زینت سے آراستہ کیا ہے اور ہر شیطان سرکش سے اس کو محفوظ کر دیا ہے۔ یہ شیاطین مولا اللہ کی باتیں نہیں سن سکتے، ہر طرف سے مارے اور ہاں کے جاتے ہیں، اور ان کے لیے پہم عذاب ہے۔ تاہم اگر کوئی ان میں سے کچھ لے اڑے تو ایک تیز شعلہ ان کا پیچھا کرتا ہے۔ اب ان سے پوچھو کہ ان کی پیدائش زیادہ مشکل ہے یا ان چیزوں کی جو ہم نے پیدا کر رکھی ہیں؟ ان کو تو ہم نے لیس دار گارے سے پیدا کیا، تم اللہ کی قدرت کرشموں پر حیران ہو اور یہ اس کا مذاق اڑا رہے ہیں۔ سمجھایا جاتا ہے تو سمجھ کر نہیں دیتے، کوئی نشانی دیکھتے ہیں تو اسے ٹھٹھوں میں اڑا دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ تو صریح جادو ہے۔ بھلا کہیں ایسا ہو سکتا ہے جب ہم مر چکے اور مٹی بن جائیں گے اور ہڈیوں کا بنجر رہ جائیں گے، اس وقت ہم پھر زندہ کر کے اٹھا کھڑے کیے جائیں گے؟ اور کیا ہمارے اگلے وقتوں کے آبا و اجداد بھی اٹھائے جائیں گے؟ ان سے کہو ہاں، اور تم خدا کے مقابلے میں بے بس ہو۔ بس ایک ہی جھڑکی ہوگی اور ایکائک یہ اپنی آنکھوں سے وہ سب کچھ جس کی خبر دی جا رہی ہے دیکھ رہے ہوں گے۔ اس وقت یہ کہیں گے، ہائے ہماری کمبختی، یہ تو یوم الجزا ہے، یہ وہی فیصلے کا دن ہے جسے تم جھٹلایا کرتے تھے۔ حکموں کا گھیر لاؤ سب ظالموں کو اور ان کے ساتھیوں کو اور انہیں جن کی وہ بندگی کرتے تھے، پھر ان سب کو جہنم کا راستہ دکھاؤ اور ذرا انہیں ٹھہراؤ، ان سے کچھ پوچھنا ہے۔ کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ اب کیوں یہ ایک دوسرے کی مدد نہیں کرتے؟ ارے آج تو یہ اپنے آپ کو اور ایک دوسرے کو حوالے کیے دے رہے ہیں، اس کے بعد یہ ایک دوسرے کی طرف مڑیں گے اور باہم تکرار شروع کریں گے۔ پیروی کرنے والے اپنے پیشواؤں سے کہیں گے، تم ہمارے پاس سیدھے رخ سے آتے تھے۔ وہ جواب دیں گے، نہیں، بلکہ تم خود ایمان لانے والے نہ تھے، ہمارا تم پر کوئی زور نہ تھا، تم خود ہی سرکش لوگ تھے۔ آخرکار ہم اپنے رب کے اس فرمان کے مستحق ہو گئے کہ ہم عذاب کا مزہ چکھنے والے ہیں، سو ہم نے تم کو بہکایا، ہم خود بہکے ہوئے تھے۔ یہ اللہ تعالیٰ نے ایک منظر پیش کیا ہے اس آخرت کا، اس مجرمین کا، کہ اس وقت جب بڑے بڑے مجرمین لیڈر اور کسی اعلیٰ حضرت، کوئی فاتح عالم تو کوئی حضرت والا، جب جہنم کی طرف لے جائے جائیں گے تو کوئی وہاں وہ اپنے لیڈروں کو دیکھیں کہ وہ جہنم کی طرف جا رہے ہیں، لیکن کوئی مزاحمت نہیں کرے گا، کوئی اپنے اعلیٰ حضرت کو بچانے کے لیے آگے نہیں بڑھے گا، کسی کو یہ فکر نہیں ہو رہی ہوگی کہ اپنے ان کے حضرت والا کی توہین ہو رہی ہے۔ یہاں پر تمام وہ لوگ جو ان کی کبریائی کے جھنڈے اٹھائے پھرتے تھے، وہ سب وہاں ان کی طرف سے نگاہیں پھیر لیں گے۔ اور یہ اس حالت کا نقشہ یہاں پر اللہ تعالیٰ نے ذہن نشی کرانا چاہتا ہے کہ دنیا میں انسان اور انسان کے جو تعلقات اپنے رب سے بغاوت پر مبنی ہیں، وہ کس طرح آخرت میں ٹوٹ کر رہ جائیں گے، اور وہاں غرور، جتنے یہاں غرور اور تکبر مبتلا تھے، وہاں سب خاک میں مل جائیں گے۔ اس طرح وہ سب اس روز عذاب میں مشترک ہوں گے، ہم مجرموں سے یہی کچھ کیا کرتے ہیں۔ یہ وہ لوگ تھے جب ان سے کہا جاتا اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں تو یہ گھمنڈ میں آ جاتے تھے اور کہتے تھے کہ ہم ایک شاعر مجنون کی خاطر اپنے معبودوں کو چھوڑ دیں، حالانکہ وہ حق لے کر آیا تھا اور اس نے رسول کی تصدیق کی تھی۔ اب ان سے کہا جائے گا کہ تم لازماً دردناک سزا کا مزہ چکھنے والے ہو، اور تمہیں جو بدلہ بھی دیا جا رہا ہے انہیں اعمال کا دیا جا رہا ہے جو تم کرتے رہے ہو، مگر اللہ کے مخلص بندے اس انجام بد سے محفوظ ہوں گے۔ ان کے لیے جانا بوجھا رزق ہے، ہر طرح کے لذیذ چیزیں اور نعمت بھری جنتیں جن میں وہ عزت کے ساتھ رکھے جائیں گے۔ تختوں پر آمنے سامنے بیٹھیں گے، شراب کے چشموں سے ساغر بھر بھر کر ان کے درمیان پھرائے جائیں گے۔ چمکتی ہوئی شراب جو پینے والوں کے لیے لذیذ ہوگی، ان کے لیے جسم کو اس سے کوئی ضرر نہ ہوگا اور نہ ان کی عقل اس سے خراب ہوگی، اور ان کے پاس نگاہیں بچانے والی خوبصورت آنکھوں والی عورتیں ہوں گی، ایسی نازک جیسے انڈے کے چھلکے کے نیچے چھپی ہوئی جھلی۔ یہاں پر اللہ تعالیٰ نے جنت کی کچھ نعمتوں کا ذکر کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اولئک لہم رزق معلوم، ان کے لیے جانا بوجھا رزق ہوگا۔ جانا بوجھا رزق سے مراد کیا ہے؟ جانا یعنی وہ رزق ہوگا جو جس سے وہ مانوس ہوں گے، جسے دیکھ کر ان کا دل چاہے گا کھانے کا۔ ہم مارکیٹ جاتے ہیں نا تو بہت سے فروٹ ایسے ہوتے ہیں جو جسے ہم نے کبھی کھایا نہیں ہوتا، اس کی لذت سے ہم واقف نہیں ہوتے، تو اس کی طرف ہم ایک سرسری نگاہ ڈال کر گزر جاتے ہیں، لیکن وہ پھل جس کی لذت سے ہم واقف ہوتے ہیں تو ہم اس کو خریدتے ہیں۔ یہاں پر اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ اسی طرح سورہ البقرہ میں اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ وہ دنیا کے پھلوں سے متشاور، دنیا کے پھلوں سے ملتے جلتے ہوں گے، یعنی دیکھنے میں تو وہ تاکہ مانوس ہوں گے جنتی، جب اس سے تو اس کو کھانے کی خواہش کریں گے۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہاں فرما رہا ہے کہ وہ رزق معلوم، جانا بوجھا رزق ہوگا،
اور لذیذ چیزیں، یعنی جنت میں، یہاں پر ایک لطیف اشارہ یہ بھی ہے کہ جنت میں کھانا غذا کے طور پر نہیں بلکہ لذت کے لیے ہوگا، کیونکہ جنت میں یہاں پر کھانا انسان اس لیے کھاتا ہے اسے صحت مند رہے، لیکن جنت میں اللہ تعالیٰ وہاں پر لذت کے لیے ہوگا، ذائقے کے لیے ہوگا زبان کی، کیونکہ وہاں پر صحت اللہ تعالیٰ تو فرما دے گا کہ جنتیو اب کبھی تم بیمار نہیں ہوگے، ہمیشہ صحت مند رہو گے، اب تم کبھی بوڑھے نہیں ہوگے اور ہمیشہ تم جوان رہو گے، اب تمہیں کبھی موت نہیں آئے گی، اب تم ہمیشہ زندہ رہو گے، یہ تمام نعمتوں میں یہ تمام وہاں پر اللہ تعالیٰ اللہم جالنا منہم، اور اس کے بعد یہاں پر ہے کہ شراب کے چشموں کے ساغر بھر بھر کر ان کے درمیان پھرائے جائیں گے۔ یہاں پر اللہ تعالیٰ نے ان لڑکوں کا ذکر نہیں کیا ہے، دوسری صورتوں میں اللہ تعالیٰ نے ان لڑکوں کا بھی ذکر کیا ہے کہ ان کے لیے وہ لڑکے ان کی خدمت کے لیے کمر بستہ رہیں گے، ان کی گردش کریں گے، ان کے آگے پیچھے دوڑیں گے اور ایسے خوبصورت ہوں گے۔ سورت طور میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وَيَطُوفُ عَلَيْهِمْ غِلْمَانٌ لَّهُمْ كَأَنَّهُمْ لُؤْلُؤٌ مَّكْنُونٌ، ان کی خدمت کے لیے گردش کریں گے ان کے خادم لڑکے ایسے خوبصورت جیسے صدف میں چھپے ہوئے موتی۔ اور سورہ دہر میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وَيَطُوفُ عَلَيْهِمْ وِلْدَانٌ مُّخَلَّدُونَ، اور دوڑتے پھریں گے ان کے لیے ایسے بچے جو ہمیشہ بچے ہی رہیں گے۔ اِذَا رَأَيْتَهُمْ حَسِبْتَهُمْ لُؤْلُؤًا مَّنثُورًا، جب تم انہیں دیکھو گے تو ایسا محسوس کرو گے جیسے موتی بکھیر دیے گئے ہیں، وہ خوبصورت منظر، ایسے خوبصورت بچے وہ ہوں گے کہ جیسے موتی بکھیر دیے گئے ہوں۔ اِذَا رَأَيْتَ ثَمَّ رَأَيْتَ نَعِيمًا وَمُلْكًا كَبِيرًا، جدھر نگاہ دوڑاؤ گے، جہاں تک نگاہ جائے گی، تمہیں ایک نعمتیں ہی نعمتیں اور بڑی سلطنت کا سر و سامان نظر آئے گا۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ وہ ایسے ان کے شراب کے ساغر پھرائے جائیں گے، بَيْضَا لَذَّةٍ لِلشَّارِبِينَ۔ اب دیکھیں دنیا میں تو اللہ تعالیٰ نے حرام کر دی ہے شراب، لیکن وہاں پر اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے، اسے صفت بتا رہا ہے کہ پینے والوں کے لیے لذیذ ہوگی، اور لا فیہا غول ولا ہم عنہا ینزفون، کیونکہ دنیا کی شراب اس لیے حرام ہے کہ اس سے نشہ ہوتا ہے، عقل میں فطور آتا ہے، انسان بہک جاتا ہے، مگر اس شراب میں نہ وہ صحت کے لیے کوئی اس میں ضرر ہوگا اور نہ ہی عقل میں کوئی خرابی پیدا ہوگی۔ اور وعندہم قاصرات الطرف عین، اللہ تعالیٰ نے جنتی عورتوں کی یہ صفت جہاں بھی ذکر آیا ہے جھکی نگاہوں والے میں، قاصرات کا مطلب ہے یعنی قصر کہتے ہیں کہ اصل سے کم، تو وہ نگاہوں کو گاڑ دینے والی نہیں ہوں گی بلکہ وہ نگاہیں جھکانے والی ہوں گی، یہ ان جنتی عورتوں کی صفت ہوگی۔ اور آج لوگوں کی پسند کیا ہو گئی ہے؟ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرنے والی خواتین، اس پر لوگ فخر محسوس کرتے ہیں، اس کو کانفیڈنس کا نام دیتے ہیں، اعتماد کہتے ہیں اس کو، جو مردوں سے بہت اعتماد کے ساتھ کھڑی ہو کر نگاہوں میں نگاہیں ڈال کر بات کرتے ہیں، اس پر والدین، اس پہ اپنی بچیوں کو، اپنی بیویوں کو شمع محفل بنانا چاہتے ہیں، اس پر خوش ہوتے ہیں، اس کی تعریف حوصلہ افزائی ہوتی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے عورت کی صفت بتائی ہے، خوبصورتی اس میں بتائی ہے کہ وہ حیا اور شرم والی ہوں گی، قاصرات الطرف، وہ جھکی نگاہوں والیاں ہوں گی، کأنہن بیض مکنون، ایسی نازک جیسے انڈے کے چھلکے کے نیچے چھپی ہوئی جھلی۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے یہ کچھ ذکر یہاں پر کیا ہے۔ پھر وہ ایک دوسرے کی طرف متوجہ ہو کر حالات پوچھیں گے، ان میں سے ایک کہے گا، دنیا میں میرا ایک ہم نشین تھا جو مجھ سے کہا کرتا تھا، کیا تم بھی تصدیق کرنے والوں میں سے ہو؟ کیا واقعی جب ہم مر چکے ہوں گے اور مٹی ہو جائیں گے اور ہڈیوں کا بنجر بن کر رہ جائیں گے تو ہمیں جزا اور سزا دی جائے گی؟ اب کیا آپ لوگ دیکھنا چاہتے ہیں کہ وہ صاحب کہاں ہے؟ یہ کہہ کر جو ہی وہ جھکے گا تو جہنم کی گہرائی میں اس کو دیکھ لے گا، اور اس سے خطاب کر کے کہے گا، خدا کی قسم تو مجھے تباہی کر دینے والا تھا، میرے رب کا فضل شامل حال نہ ہوتا تو آج میں بھی ان لوگوں میں سے ہوتا جو پکڑے ہوئے آئے ہیں۔ اچھا تو کیا اب ہم مرنے والے نہیں ہیں؟ موت جو ہمیں آنی تھی وہ بس پہلے ہی آ چکی، اب ہمیں کوئی عذاب نہیں ہونا۔ دیکھیں یہاں پر انداز کلام سے یہ صاف بتا رہا ہے کہ اپنے وہ جنتی شخص اپنے دوزخی دوست کو یاد کر کے وہ کہے گا کہ وہ کہاں ہے، اور اس کو یاد کرتے کرتے جیسے وہ جھکے گا وہ دیکھ لے گا جہنم کی تہ میں، تو کہے گا کہ وہ خوش ہوگا کہ میں نے اس کی بات نہیں مانی۔ تو یہاں پر یہ جنت جو شخص وہ اسے کرام کرتے کرتے اپنے دوست سے جیسے ہی وہ جیسے ایکائک اس کو یاد آ جائے گا کہ ارے وہ دن آ گیا جسے ہم ڈرتے رہتے تھے کہ ہمیں موت آ جائے گی، ہم مرنے والے ہیں، اب کیا اب ہمیں کبھی موت نہیں آنی؟ کیا یہ موت جو ہمیں آنی تھی بس آ چکی، اور اب ہمیں کوئی عذاب نہیں ہونا؟ تو دراصل یہ ایک بڑا
سب سے زیادہ خوش آئند لمحات وہ ہوں گے جب انسان کو، کیونکہ جب ہر وقت ہم دنیا میں کیا ہوتا ہے، کوئی غلطی بھی کرتے ہیں تو احساس تو ہوتا ہے کہ اللہ ناراض ہو جائے گا، نیکیاں بھی کرتے ہیں تو مطمئن نہیں ہوتے کہ ہمیں جنت میں لے جائے پہنچ جائیں گے، تو ہر وقت اور ایک خوف ایک خطرہ ہر وقت رہتا ہے موت کا. ذرا سا بھی کوئی ایکسیڈنٹ ہوا، کوئی بیماری ہوئی، ڈاکٹر کے پاس گئے تو یہی ڈر لگتا ہے کہیں ڈاکٹر کوئی ایسی بیماری نہ بتا دے کہ جس کا کوئی علاج نہ ہو. میری بہنوں، یہ وہ تمام خوف سے انسان وہاں پر نجات پا جائے گا اور انسان کو یقین نہیں آئے گا کیا وہ دن آ چکا. اللہم جعلنا منہم، اللہم جعلنا منہم، اللہم جعلنا منہم. یقیناً یہی عظیم الشان کامیابی ہے. ایسی ہی کامیابی کے لیے عمل کرنے والوں کو عمل کرنا چاہیے. بولو، یہ ضیافت اچھی ہے یا زقوم کا درخت؟ ہم نے اس درخت کو ظالموں کے لیے فتنہ بنا دیا ہے. وہ ایک درخت ہے جو جہنم کی تہ سے نکلتا ہے. اس کے شگوفے ایسے ہیں جیسے شیطانوں کے سر. جہنم کے لوگ اسے کھائیں گے اور اسی سے پیٹ بھریں گے. پھر اس پر پانی کے لیے ان کو کھولتا ہوا پانی ملے گا، اور اس کے بعد ان کی واپسی اسی آتش دوزخ کی طرف ہوگی. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے باپ دادا کو گمراہ پایا اور انہیں کے نقش قدم پر دوڑ چلے، حالانکہ ان سے پہلے بہت سے لوگ گمراہ ہو چکے تھے اور ان میں ہم نے تنبیہ کرنے والے رسول بھیجے تھے. اب دیکھ لو کہ ان کی تنبیہ کی جانے والوں کا کیا انجام ہوا. اس بدنجامی سے بس اللہ کے وہی بندے بچے ہیں جنہیں اس نے اپنے لیے خالص کر لیا ہے. ہم نے اس سے پہلے نوح کو پکارا، ہم کو اس سے پہلے نوح نے پکارا تھا، تو دیکھو ہم کیسے اچھے جواب دینے والے تھے. ہم نے اس کو اور اس کے گھر والوں کو کرب عظیم سے بچا لیا اور اس کی نسل کو باقی رکھا، اور بعد کی نسلوں میں اس کی تعریف و توصیف چھوڑ دی. سلام ہے نوح پر تمام دنیا والوں میں. ہم نیکی کرنے والوں کو ایسی ہی جزا دیا کرتے ہیں. در حقیقت وہ ہمارے بندوں میں سے تھا، پھر دوسرے گروہ کو ہم نے غرق کر دیا. اور نوح ہی کے طریقے پر چلنے والا ابراہیم تھا جب اپنے رب کے حضور قلب سلیم لے کر آیا. جب اس نے اپنے باپ اور اپنے قوم سے کہا، یہ کیا چیزیں ہیں جن کی تم عبادت کر رہے ہو؟ کیا اللہ کو چھوڑ کر جھوٹ گڑھے ہوئے معبود چاہتے ہو؟ آخر اللہ رب العالمین کے بارے میں تمہارا کیا گمان ہے؟ پھر اس نے تاروں پر ایک نگاہ ڈالی اور کہا، میری طبیعت خراب ہے. چنانچہ وہ لوگ اسے چھوڑ کر چلے گئے. ان کے پیچھے چپکے سے ان کے معبودوں کے مندر میں گھس گیا اور بولا، آپ لوگ کھاتے کیوں نہیں ہیں؟ کیا ہو گیا، آپ لوگ بولتے بھی نہیں؟ اس کے بعد ان پر پل پڑا اور سیدھے ہاتھ سے خوب ضربے لگائی. واپس آ کر وہ لوگ بھاگے بھاگے اس کے پاس آئے. اس نے کہا، کیا تم اپنی ہی تراشی ہوئی چیزوں کو پوچھتے ہو؟ حالانکہ اللہ ہی نے تم کو بھی پیدا کیا ہے اور ان چیزوں کو بھی جنہیں تم بناتے ہو. انہوں نے آپس میں کہا، اس کے لیے ایک الاؤ تیار کرو اور اسے دہکتی ہوئی آگ کے ڈھیر میں پھینک دو. انہوں نے اس کے خلاف ایک کاروائی کرنی چاہیے، مگر ہم نے انہیں کو نیچا دکھا دیا. ابراہیم نے کہا، میں اپنے رب کی طرف جاتا ہوں، وہی میری رہنمائی کرے گا. اے پروردگار، مجھے ایک بیٹا عطا کر جو صالحین میں سے ہو. یہاں پر دیکھیں کہ جب آگ سے ابراہیم علیہ السلام سلامتی کے ساتھ نکل آئے، تو ابراہیم علیہ السلام نے اب اپنے ملک کو چھوڑ کر جانے کا فیصلہ کیا. تو چلتے وقت انہوں نے یہ الفاظ کہے کہ قال انی ذاہب الی ربی سیہدین، کہ کہتے ہیں نا کہ ہجرت جو ہوتی ہے وہ بہت بڑا ایک اہم فیصلہ ہوتا ہے، اور نبی اپنے ماحول سے کٹ کر بالکل ایک نئے ماحول میں داخل ہونے کا ارادہ کرتا ہے، اور کچھ اندازہ نہیں ہوتا کہ یہ نیا ماحول اس کے لیے سازگار ثابت ہوگا یا ناسازگار. اور اسی وجہ سے اس راہ میں اس کا تمام تر اعتماد اللہ تعالیٰ ہی کی دستگیری اور رہنمائی پر ہوتا ہے. یہاں سیہدین کے لفظ سے اسی اعتماد کا ظاہر ہو رہا ہے کہ اگرچہ حالات بالکل پردے میں ہیں، کچھ نہیں پتہ کہ کیا حالات درپیش ہوں گے، لیکن وہ اللہ، انہوں نے کہا کہ مجھے اللہ سے امید ہے کہ میری رہنمائی کرے گا. اور دوسری چیز کی اپنے خاندان، اپنے عزیز و اقارب سے کٹنے کے بعد جو سب سے زیادہ جس چیز کی ضرورت محسوس ہوتی ہے وہ ایک اچھے گروہ کی ہوتی ہے، اچھے ساتھی کی ہوتی ہے. تو یہاں پر ابراہیم علیہ السلام نے یہ بھی دعا کی کہ رب حب لی من الصالحین. اس سے مراد صرف اولاد ہی نہیں بلکہ اچھے رفیق اور مددگار بھی ہیں، جن میں صالح اولاد بھی شامل ہیں. تو مجھے یاد آتا ہے کہ جب ہماری استاد، ہماری خالہ جان، جب وہ یہاں 20 سال پہلے بحرین سے آئی تھیں، تو انہوں نے بڑے دکھتے ہوئے دل سے اس کا تذکرہ کیا تھا کہ جب میں وہاں سے آ رہی تھی اور وہاں حلقہ خواتین کا ایک بڑا گراؤنڈ تھا دین کا کام کرنے کا، تو بہرحال وہ پریشان تھیں، تو انہوں نے کہا کہ جب میں فلائٹ میں بیٹھی تو میں نے یہ دعا کی، ابراہیم علیہ السلام کی دعا، اور وہ دعا جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کے وقت کی تھی، اللہم ادخلنی مدخلا صدقی واخرجنی مخرجا صدقی وجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا. اور خرجان کہتی تھی کہ اللہ نے مجھے وہ عطا کی، وہ مددگار. اور آج 20 سال میں انہوں نے اتنا بڑا گروہ تیار کر دیا ہے ان کا خواتین کا، جو اس مقصد
کے بغیر جینے کا تصور نہیں کر سکتا. اللہ تعالیٰ ان پر اپنی رحمت اور برکت نازل فرمائے, ان کی قبر کو روشن کرے, اور اللہ تعالیٰ انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. اس دعا کے جواب میں ہم نے اس کے ایک حلیم بردبار لڑکے کی بشارت دی. وہ لڑکا جب اس کے ساتھ دوڑ دھوپ کرنے کی عمر کو پہنچ گیا تو ایک روز ابراہیم نے اس سے کہا, بیٹا میں خواب میں دیکھتا ہوں کہ میں تجھے ذبح کر رہا ہوں, اب تو بتا تیرا کیا خیال ہے؟ اس نے کہا, ابا جان جو کچھ آپ کو حکم دیا جا رہا ہے اسے کر ڈالیے, آپ انشاءاللہ مجھے صابروں میں سے پائیں گے. آخر کو جب ان دونوں نے سر تسلیم خم کر دیا اور ابراہیم نے بیٹے کو ماتھے کے بل گرا دیا تو ہم نے ندا دی کہ اے ابراہیم تو نے خواب سچ کر دکھایا, ہم نیکی کرنے والوں کو ایسی ہی جزا دیتے ہیں, یقیناً یہ کھلی آزمائش تھی اور ہم نے ایک بڑی قربانی فدیے میں دے کر اس بچے کو چھڑا لیا اور اس کی تعریف و توصیف ہمیشہ کے لیے بعد کی نسلوں میں چھوڑ دی. سلام ہے ابراہیم پر, نیکی کرنے والوں کو ایسی ہی جزا دیتے ہیں, یقیناً وہ ہمارے مومن بندوں میں سے تھا. یہاں پر ابراہیم علیہ السلام کے ان تمام آزمائشوں کا ذکر ہو رہا ہے جو اللہ تعالیٰ نے جن باتوں میں انہیں آزمایا تھا. سورہ البقرہ میں ہم پڑھ چکے کہ وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبَّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ, اور جب اس ابراہیم کو اس کے رب نے چند باتوں میں آزمایا تو اس نے اسے پورا کر دکھایا. میری بہنوں وہ چند امتحان ان چند امتحانات کا یہاں پر ذکر کیا گیا ہے کہ آگ میں ڈالے جانے کی آزمائش, اپنے ہی وطن کی زمین ان پر تنگ ہو گئی اسے چھوڑ دینے کی آزمائش, پھر بیوی اور بڑھاپے کی اولاد کو ایک صحرا میں تنہا چھوڑ دینے کی آزمائش, اور یہ آخری آزمائش میری بہنوں یہ تو بہت ہی سخت تھی. وہ بیٹا جو جوانی کی بہار کو پہنچا ہی تھا, ابھی اسے پورے جی بھر دیکھ بھی نہیں پائے تھے کہ حکم آ جاتا ہے خدا کی راہ میں قربان کرنے کا. مگر میری بہنوں اس پیغمبر حق نے محبوب کی محبوبیت کا, خدا کی دوستی کا حق ادا کرنے کا جو نادر نمونہ پیش کیا, پوری کائنات تم بخود رہ گئی. وہ فرشتے بھی حیران تھے جنہوں نے خدا کی زمین پر ابن آدم پر فساد کا اندیشہ پیش کیا تھا, وہ بھی محو حیرت تھے کہ ایک انسان خدا کی محبت اور اطاعت میں اتنا غرق بھی ہو سکتا ہے کہ اس کی محبت میں وہ بیٹے کے گلے پر چھری چلانے دینے پر بھی تیار ہے. میری بہنوں یہ خدا کی محبت اور اطاعت کی تاریخ میں انسانیت نے یہ نمایاں ترین سنگ میل نصب کیا. حقیقت یہی ہے کہ تاریخ کے کسی بھی دور میں کبھی ایسا ہوا ہی نہیں کسی نے انالحق کا نعرہ لگایا ہو اور اس پر آزمائشیں نہ توڑی گئی ہیں. امام ابو حنیفہ کو دیکھیں, امام مالک کو دیکھیں, امام حنبل کو دیکھیں, یہ تمام لوگ ان آزمائشوں سے گزرے ہیں, مختلف آزمائشوں سے. امام ابو حنیفہ جب انہوں نے باطل کے ساتھ مصالحت سے انکار کر دیا تو اقتدار وقت نے انہیں بھی برداشت نہ کیا اور ان پر قید و بند کی سختیاں انہیں برداشت کرنی پڑی, انہیں جیل میں ڈالا گیا اور انہیں زہر دے کر ان کا خاتمہ کر دیا گیا. اسی طرح امام مالک کو دیکھیں کہ منصور عباس اور اس کے دور میں کہ 60 کوڑوں کی سزا کے ساتھ وہ اس سختی سے ان پر مشکیں کسی گئیں کہ ان کے ہاتھ کندھوں سے اکھڑ گئے, لیکن حق پناہی کے جذبہ کی علم تھا کہ اسی اونٹ پر جس پر ان کی ذلت رسوائی کی تشہیر کا سامان کیا گیا تھا, انہیں گھمایا جا رہا تھا, اسی پر کھڑے ہو کر پکار پکار کر اسی حق کو بیان کرتے ہیں جس جرم یہ ان کی حالت ہوئی تھی. امام حنبل کے زمانے میں دیکھیں کہ جب وہ معتصم خلیفہ معتصم کے دور میں جب فتنہ خلق قرآن وہ بحث چل رہی تھی کہ وہ کہہ رہے تھے کہ لوگوں کہنے پر مجبور کر رہے تھے کہ قرآن خدا کی مخلوق ہے اور وہ کہہ رہے تھے نہیں, خدا اللہ قرآن اللہ کا کلام ہے, اور انہوں نے اس پر انہیں کون سی سزا تھی, کس قدر انہیں سزا دی گئی, مگر انہوں نے اپنی جگہ جم کر کھڑے ہو گئے, ان پر کوڑوں کی بارش کی گئی, ایک جلاد ان پر کوڑوں کی اس طرح بارش کرتا کہ جب تھک جاتا تو وہ پیچھے جاتا اور پھر تازہ دم جلاد آتا اور ان پر کوڑے لگاتا, مگر وہ ایک قدم بھی پیچھے نہیں ہٹے اور انہوں نے کہا میرے سر کو جھکانے والی دو ہی چیزیں ہیں, اللہ کی کتاب یا رسول اللہ کی سنت. بادشاہ کے کوتوال کہتے تھے کہ ہم نے کسی انسان کو امام احمد سے بڑھ کر باروب نہیں دیکھا, وہ کہتے تھے کہ ہم حکومت کے کارندے تو ان کی نگاہوں میں مکھیوں سے بھی زیادہ وقت نہ رکھتے تھے, اور جب وقت کو علماء ان کے پاس جا کر وہ روایت بیان کرتے کہ قرآن تو رخصت دیتا ہے کہ جب جان کا خوف ہو جائے تو کلمہ کفر بھی کہنے کی رخصت دیتا ہے, آپ بھی کہہ دیں, آپ بھی مان لیں کہ ہاں قرآن خدا کی مخلوق ہے. تو انہوں نے کہا کہ پھر اس حدیث کے بارے میں کیا خیال ہے جب صحابہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے مصائب کی شکایت کی تو آپ نے فرمایا تھا, اس حدیث کے بارے میں کیا خیال ہے؟ اور اخوان المسلمون کے مرشد عام حسن الحزیبی نے اپنے شاگردوں کو طاغوتی نظام کے معافی کی درخواست کی سوچ پر کہا تھا کہ میں اپنے کسی رفقا کو جب ان سے کہا گیا کہ آپ معافی مانگ لیں اور اپنے آپ کو اس سزا سے بچا لیں, تو انہوں نے کہا تھا کہ میں اپنے کسی رفقا کو مجبور نہیں کروں گا
وہ ضرور ہی یہ راہ عظیمت اختیار کرے اور ضرور ہمارا ساتھ دے۔ لیکن میں اتنا ضرور کہوں گا کہ تحریکیں ان لوگوں کے ذریعہ کامیاب نہیں ہوتی جو رخصتوں کا سہارا لیتے ہیں۔ تو میری بہنوں، یہ وہ لوگ تھے جو اس راہ عظیمت سے گزر گئے، اور یہی وجہ ہے کہ وہ لوگ تو چلے گئے لیکن دنیا انشاءاللہ تاریخ میں ہمیشہ ان کا نام روشن رہے گا، اور آخرت میں بھی وہی لوگ کامیاب ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو، اللہ تعالیٰ ہم دعا کرتے ہیں کہ ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا، اللہ ہم پر وہ بوجھ نہ ڈالنا جسے اٹھانے کی ہمیں طاقت نہ ہو، اور اللہ ہمیں راہ حق پر ثابت قدم رکھنا۔ اور ہم نے اسے اسحاق کی بشارت دی ایک نبی صالحین میں سے، اور اسے اور اسحاق کو برکت دی۔ اب ان دونوں کی ذریت میں سے کوئی محسن ہے اور کوئی اپنے نفس پر سرعی ظلم کرنے والا ہے۔ اور ہم نے موسیٰ اور ہارون پر احسان کیا، ان کو اور ان کی قوم کو کرب عظیم سے نجات دی، انہیں نصرت بخشی جس کی وجہ سے وہی غالب رہے، ان کو نہایت واضح کتاب عطا کی، انہیں راہ راست دکھائی، اور بعد کی نسلوں میں ان کا ذکر خیر باقی رکھا۔ سلام ہے موسیٰ اور ہارون پر، ہم نیکی کرنے والوں کو ایسی ہی جزا دیتے ہیں، در حقیقت وہ ہمارے مومن بندوں میں سے تھے۔ اور الیاس بھی یقیناً مرسلین میں سے تھا، یاد کرو جب اس نے اپنی قوم سے کہا تھا کہ تم لوگ ڈرتے نہیں ہو، کیا تم بال کو پکارتے ہو اور احسن الخالقین کو چھوڑ دیتے ہو، اس اللہ کو جو تمہارے اور تمہارے اگلے پچھلے آبا و اجداد کا رب ہے، مگر انہوں نے اسے جھٹلا دیا، سو اب یقیناً وہ سزا کے لیے پیش کیے جانے والے ہیں، بجز ان بندگان خدا کے جو جن کو خارج کر لیا گیا تھا۔ اور الیاس کا ذکر خیر ہم نے بعد کی نسلوں میں باقی رکھا، سلام ہے الیاس پر، ہم نیکی کرنے والوں کو ایسی جزا دیتے ہیں، واقعی وہ ہمارے مومن بندوں میں سے تھا۔ اور لوط بھی انہی لوگوں میں سے تھا جو رسول بنا کر بھیجے گئے ہیں، یاد کرو جب اس نے اس کو اور اس کے سب گھر والوں کو نجات دی، جب ہم نے اس کو اور اس کے سب گھر والوں کو نجات دی سوائے ایک بڑھیا کے جو پیچھے رہ جانے والوں میں سے تھی، پھر باقی سب کو تہس نہس کر دیا۔ آج تم شب و روز ان کے اجڑے دیار پر سے گزرتے ہو، کیا تم کو عقل نہیں آتی؟ اور یقیناً یونس بھی رسولوں میں سے تھا، یاد کرو جب وہ ایک بھری کشتی کی طرف بھاگ نکلا، پھر قرآن دادی میں شریک ہوا اور اس میں مات کھائی، آخر کار مچھلی نے اسے نگل لیا اور وہ ملامت زدہ تھا۔ اب اگر وہ تسبیح کرنے والوں میں سے نہ ہوتا تو روز قیامت تک اسی مچھلی کے پیٹ میں پڑا رہتا۔ آخر ہم نے اسے بڑی سقیم حالت میں ایک چٹیل زمین پر پھینک دیا اور اس پر ایک بیلدار درخت اگایا، اور اس کے بعد ہم نے اسے 100,000 یا اسے زائد لوگوں کی طرف بھیجا، اور وہ ایمان لائے، اور ہم نے ایک وقت خاص تک انہیں باقی رکھا۔ پھر ذرا ان لوگوں سے پوچھو، کیا ان کے دل کو یہ بات لگتی ہے کہ تمہارے رب کے لیے تو ہوں بیٹیاں اور ان کے لیے ہوں بیٹے؟ کیا واقعی ہم نے ملائکہ کو عورتیں ہی بنایا ہے اور یہ آنکھوں دیکھی بات کہہ رہے ہیں؟ خوب سن رکھو، دراصل یہ لوگ اپنی من گھڑت سے بات کہتے ہیں کہ اللہ اولاد رکھتا ہے، اور فی الواقع یہ جھوٹے ہیں کہ اللہ نے بیٹیوں کے بجائے بیٹیاں اپنے لیے پسند کی۔ تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ کیسا حکم لگا رہے ہو؟ کیا تمہیں ہوش نہیں آتا؟ پھر تمہارے پاس اپنی ان باتوں کے لیے کوئی صاف سند ہے تو لاؤ اپنی وہ کتاب اگر تم سچے ہو۔ انہوں نے اللہ اور ملائکہ کے درمیان نسب کا رشتہ بنا رکھا ہے، حالانکہ ملائکہ خوب جانتے ہیں کہ یہ لوگ مجرم کی حیثیت سے پیش ہونے والے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ اللہ ان صفات سے پاک ہے جو اس کے خالص بندوں کے سوا دوسرے لوگ اس کی طرف منسوب کرتے ہیں، پس تم اور تمہارے یہ معبود اللہ سے کسی کو پھیر نہیں سکتے مگر صرف اس کو جو دوزخ کی بھڑکتی ہوئی آگ میں جھلسنے والا ہو۔ اور ہمارا حال تو یہ ہے کہ ہم میں سے ہر ایک کا ایک مقام مقرر ہے، ہم صف بستہ خدمتگار ہیں اور تسبیح کرنے والے ہیں۔ یہ لوگ پہلے تو کہا کرتے تھے کاش ہمارے پاس وہ ذکر ہوتا جو پچھلی قوموں کو ملا تھا تو ہم اللہ کے برگزیدہ بندوں میں سے ہوتے، مگر جب وہ آ گیا تو انہوں نے اس کا انکار کر دیا۔ اب قریب انہیں اس روش کا نتیجہ معلوم ہو جائے گا، اپنے بھیجے ہوئے بندوں میں سے ہم اپنے بھیجے ہوئے بندوں سے پہلے ہی وعدہ کر چکے ہیں کہ یقیناً ان کی مدد کی جائے گی اور ہمارا لشکر ہی غالب رہے گا۔ بس اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ذرا کچھ مدت تک انہیں ان کے حال پر چھوڑ دو اور دیکھتے رہو، ان قریب یہ خود بھی دیکھ لیں گے کہ کیا یہ ہمارے عذاب کے لیے جلدی مچا رہے ہیں۔ جب وہ ان کے سہن میں اترے گا تو وہ ان لوگوں کے لیے بہت برا ہوگا جنہیں آگاہ کیا جا چکا ہے۔ بس ذرا انہیں کچھ مدت کے لیے چھوڑ دو اور دیکھتے رہو، یقیناً ان قریب یہ خود دیکھ لیں گے۔ پاک ہے تیرا رب، عزت کا مالک ان تمام باتوں سے جو یہ لوگ بنا رہے ہیں، اور سلام ہے مرسلین پر، اور ساری تعریف اللہ رب العالمین کے لیے ہے۔ سورہ سعد، یہ بھی مکی سورہ ہے اور مکہ کے اس دور میں نازل ہوئی جب آپ کے چچا ابو طالب بیمار ہوئے اور قریش کے سرداران ان سے بات چیت کرنے کے لیے ان کے پاس آئے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ اس کا زمانہ نزول نبوت کا 10واں یا 11واں سال ہوگا۔ اور امام احمد نسائی ترمذی کی جو تاریخی اس کا پس منظر ہے، ان روایات سے پتہ چلتا ہے کہ جب ابو طالب بیمار ہوئے اور قریش کے سرداروں نے محسوس کیا کہ اب یہ ان کا آخری وقت ہے، تو انہوں نے آپس میں مشورہ کیا کہ چل کر ان سے بات کرنی چاہیے کہ وہ ہمارا اور اپنے بھتیجے کا جھگڑا چکا کر جائیں تو زیادہ اچھا ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ ان کا انتقال ہو جائے اور ان کے بعد ہم محمد کے ساتھ کوئی سخت معاملہ کریں۔
اور عرب تو پھر عرب کے لوگ ہمیں تانا دیں گے کہ جب تک شیخ زندہ تھا تو یہ لوگ اس کا لحاظ کرتے رہے، اور اب ان کے مرنے کے بعد ان لوگوں نے ان کے بھتیجے پر ہاتھ ڈالا ہے۔ اس رائے پر سب کا اتفاق ہو گیا اور تقریباً 25 سرداران قریش، جن میں ابو جہل، ابو سفیان، امیہ بن خلف، عاص بن وائل، اسود بن مطلب اور عقبہ بن ابی معیط، عتبہ اور شیبہ سب شامل تھے۔ ابو طالب کے پاس پہنچے تو ان لوگوں نے پہلے تو حسب معمول نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف اپنی شکایت بیان کی، پھر کہا کہ ہم آپ کے سامنے ایک انصاف کی بات پیش کرنے آئے ہیں، آپ کا بھتیجا ہمیں ہمارے دین پر چھوڑ دے تو ہم اس کو اس کے دین پر چھوڑ دیتے ہیں، وہ جس معبود کی چاہے عبادت کرے، ہمیں اس سے کوئی اعتراض نہیں، مگر وہ ہمارے معبودوں کی مذمت نہ کرے اور یہ کوشش نہ کرتا پھرے کہ ہم اپنے معبودوں کو چھوڑ دے، اس شرط پر ہماری اس سے صلح کرا دیں۔ ابو طالب نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بلایا اور آپ سے کہا کہ بھتیجے یہ تمہاری قوم کے لوگ میرے پاس آئے ہیں، ان کی خواہش یہ ہے کہ تم ایک منصفانہ بار پر ان سے اتفاق کر لو تاکہ تمہارا اور ان کا جھگڑا ختم ہو جائے۔ اور پھر انہوں نے وہ بات بتائی جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بات بتائی جو سرداران قریش نے ان سے کہی تھی۔ جواب میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، چچا جان، میں تو ان کے سامنے ایک ایسا کلمہ پیش کرتا ہوں جسے اگر یہ مان لے تو عرب ان کا تابع اور عجب ان کا باز گزار ہو جائے۔ یہ سن کر پہلے تو وہ لوگ سرپٹا گئے، ان کی سمجھ میں نہ آتا تھا کہ آخر کیا کہیں، ایک ایسے مفید کلمے کو رد کر دیں یا پھر کچھ سنبھل کر بولے، تم ایک کلمہ کہتے ہو، ہم تو ایسے 10 کلمے سننے کو تیار ہیں، 10 کلمے کہنے کو تیار ہیں، مگر یہ تو بتاؤ کہ کلمہ کیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا الہ الا اللہ۔ اس پر وہ سب ایک بارگی اٹھ کھڑے ہوئے اور وہ باتیں کہتے ہوئے نکل گئے جو اس سورہ کے ابتدائی حصے میں اللہ تعالیٰ نے نقل کی ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سوت قسم ہے نصیحت بر قرآن کی، بلکہ یہی لوگ جنہوں نے ماننے سے انکار کیا ہے سخت تکبر اور ضد میں مبتلا ہیں، ان سے پہلے ہم ایسی کتنی ہی قوموں کو ہلاک کر چکے ہیں اور جب ان کی شامت آئی تو وہ چیخ اٹھے، مگر وہ وقت بچنے کا نہیں ہوتا۔ ان لوگوں کو اس بات پر بڑا تعجب ہوا کہ ایک ڈرانے والا خود انہی میں سے آ گیا۔ منکرین کہنے لگے کہ یہ تو ساحر ہے، سخت جھوٹا ہے، کیا اس نے سارے خداؤں کی جگہ بس ایک ہی خدا بنا ڈالا، یہ تو بڑی عجیب بات ہے۔ اور سرداران قوم یہ کہتے ہوئے نکل گئے کہ چلو اور ڈٹے رہو اپنے معبودوں کی عبادت پر، یہ بات تو کسی اور ہی غرض سے کہی جا رہی ہے، یہ بات ہم نے زمانے قریب کی ملت میں کسی سے نہیں سنی، یہ کچھ نہیں ہے مگر ایک من گھڑت بات کہ ہمارے درمیان بس یہی ایک شخص رہ گیا تھا جس پر اللہ کا ذکر نازل کر دیا گیا۔ یہاں زمانے قریب سے مراد وہ عیسائی اور یہودی، اور ان کا کہنا یہ تھا کہ ہمارے اپنے بزرگ بھی گزرے ہیں، عیسائی اور یہودی بھی ہمارے ملک اور آس پاس کے ملکوں میں موجود ہیں، مجوسیوں سے ایران اور عراق جو ہے بھرا پڑا ہے، کسی نے بھی ہم سے یہ نہیں کہا کہ انسان بس ایک اللہ رب العالمین کو مانے اور دوسرے کسی کو نہ مانے، آخر ایک اکیلے خدا پر کون اکتفا کرتا ہے؟ اللہ کے پیاروں کو تو سبھی مانتے ہیں، ان کے آستانوں پر جا کر ماتھے رگڑتے ہیں، نظر نیاز کرتے ہیں، دعائیں مانگتے ہیں، کہیں سے اولاد ملتی ہے، کہیں سے رزق ملتا ہے، کسی آستانے پر جو مراد مانگو بر آتی ہے، اور ساری دنیا ان سے فیض پا رہی ہے۔ تو وہ انہوں نے کہا کہ آخر یہ شخص ایک نرالی بات کیوں کہہ رہا ہے جو کبھی کسی سے نہیں سنی۔ تو یہاں پر وہ کہتے ہیں کہ ہمارے درمیان بس یہی ایک شخص رہ گیا تھا جس پر اللہ کا ذکر نازل کر دیا گیا، اصل بات یہ ہے کہ میرے ذکر پر شک کر رہے ہیں اور یہ ساری باتیں اس لیے کر رہے ہیں کہ انہوں نے میرے عذاب کا مزہ چکھا ہی نہیں۔ کیا تیرے داتا رب اور غالب پروردگار کے رحمت کے خزانے ان کے قبضے میں ہیں؟ کیا یہ آسمان و زمین ان کے درمیان کی چیزوں کے مالک ہیں؟ اچھا تو یہ عالم اسباب کی بلندیوں پر چڑھ کر دیکھے، یہ تو جتھوں میں سے ایک چھوٹا سا جتھا ہے جو اسی جگہ شکست کھانے والا ہے۔ ان سے پہلے نوح کی قوم اور عاد اور میخو والا فرعون اور سمود اس قوم لوط اور عائقہ والے جھٹلا چکے ہیں، جتھے تو وہ تھے، ان میں سے ہر ایک نے رسولوں کو جھٹلایا اور میری عقوبت کا فیصلہ اس پر چسپا ہو کر رہا۔ یہ لوگ بس ایک دھماکے کے منتظر ہیں جس کے بعد کوئی دوسرا دھماکہ نہ ہوگا، اور یہ کہتے ہیں کہ اے ہمارے رب، یوم الحساب سے پہلے ہی ہمارا حصہ ہمیں جلدی دے دے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، صبر کرو ان باتوں پر جو یہ لوگ بناتے ہیں، اور ان کے سامنے ہمارے بندے داؤد کا قصہ بیان کرو جو بڑی قوتوں کا مالک تھا، ہر معاملہ میں اللہ کی طرف رجوع کرنے والا تھا، ہم نے پہاڑوں کو اس کے ساتھ مسخر کر رکھا تھا، صبح اور شام وہ اس کے ساتھ تسبیح کرتے تھے، پرندے سمٹ آتے تھے اور سب کے سب اس کی تسبیح کی طرف متوجہ ہو جاتے تھے، ہم نے اس کی سلطنت مضبوط کر دی تھی اور اس کو حکمت عطا کی تھی اور فیصلہ کن بات کہنے کی صلاحیت بخشی تھی۔ پھر تمہیں کچھ خبر بھی پہنچی ہے ان مقدمے والوں کی جو دیوار چڑھ کر اس کے بالا خانے میں گھس آئے تھے، جب وہ داؤد کے پاس پہنچے تو انہیں دیکھ کر گھبرا گیا، انہوں نے کہا، ڈریے نہیں، ہم تو فریق مقدمہ ہیں جن میں سے ایک نے دوسرے پر زیادتی کی ہے، آپ ہمارے درمیان ٹھیک ٹھیک حق کے ساتھ فیصلہ کر دیجیے، بے انصافی نہ کیجیے اور ہمیں راہ راست بتائیے
ये और हमें राह रास्त बताइए। ये मेरा भाई है, उसके पास 99 दुम्बियाँ हैं और मेरे पास सिर्फ एक ही दुम्बी है। उसने मुझसे कहा, ये एक दुम्बी भी मेरे हवाले कर दे। उसने गुफ्तगू में मुझे दबा लिया। दाऊद ने जवाब दिया, इस शख्स ने अपनी दुम्बियों के साथ तेरी दुम्बियों को मिला लेने का मुतालबा करके यकीनन तुझ पर जुर्म किया। और वाकया ये है कि मिलजुल कर साथ रहने वाले लोग अक्सर एक दूसरे पर ज्यादतियाँ करते रहते हैं। बस वही लोग इससे बचे हुए हैं जो ईमान रखते हैं और अमल सालेह करते हैं, और ऐसे लोग कम ही हैं। ये बात कहते कहते वो दाऊद समझ गया कि ये तो हमने दरअसल उसकी आजमाइश की है। चुनांचा उसने अपने रब से माफ़ी मांगी और सजदे में गिर गया और रुजू किया। तब हमने उसका वो कसूर माफ़ किया, और यकीनन हमारे यहाँ उसके लिए तकर्रुब का मकाम और बेहतर अंजाम है। वहर अताका नबाउल खस्ब इस तसव्वुरुल मेहराब। और उन्हें किस्सा सुनाओ जब दो झगड़ने वाले दीवार चढ़ाए थे। यहाँ पर दाऊद अलैहिस्सलाम की इस किस्से में दाऊद अलैहिस्सलाम की हिकमत दानिश और उनके अदल की एक मिसाल बयान हुई है कि उनकी हिकमत, उनकी अकलमंदी, उनके अदल कि जिसे यहाँ पर चंद बातें नहायत वाज़ह तौर पर हमारे सामने आती हैं। एक ये कि अदल के मामले में उनके नज़दीक अमीर और गरीब सब बराबर थे, सब एक साथ थे। उनकी हुकूमत में न कोई गरीब से गरीब शख्स भी अपना मुकदमा पेश कर सकता था, और गरीब से गरीब शख्स भी अपने हक किसी बड़े से बड़े आदमी से नहायत आसानी से वसूल कर लेता था। और दूसरे ये कि उनकी राया को उन पर पूरा इत्मीनान था कि लोग अपने मामलात के फैसले के लिए बेझिझक उनके पास पहुंच जाते थे। यहाँ तक कि किसी वक्त अगर पहरेदार आड़ बनते तो बाज़ औक़ात वो दीवार चढ़कर उनके पास पहुँच जाते थे और अपने मामलात नहायत जुरात के साथ उनके सामने पेश करते, और दाऊद अलैहिस्सलाम उनके मामलात का फैसला करते बग़ैर बुरा माने कि वो बेवक्त उन्होंने दखल अंदाजी की। तीसरी ये कि जिस कानून अदल की रोशनी में वो दूसरों के मामलात के फैसले करते थे, उसी की रोशनी में खुद अपने मामलात का भी जायजा बराबर लेते रहते थे। अगर किसी गोशे में छोटी से छोटी लग्जिश महसूस करते तो फौरन अपने रब से इस्तग़फ़ार करते और इस गलती की इसलाह करते। दाऊद अलैहिस्सलाम के किस्से में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भी तसल्ली के सामान है कि अल्लाह ताला यहाँ पर बयान करना चाहता है, तसल्ली बख्शना चाहता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस तरह देखो दाऊद ने ताकत और कुव्वत रखने के बावजूद किस हिल्म और तहम्मुल के साथ लोगों के नागवार रवैयों को बर्दाश्त करते थे, नहायत अदल और मेहरबानी के साथ उनके मामलात के फैसले फरमाते थे और दूसरों के वाकयात से खुद अपनी ज़िंदगी के लिए सबक हासिल करते थे। और इस किस्से का ताल्लुक कुरैश से भी है कि उनको यहाँ पर इस किस्से से वो सबक हासिल करें कि वो कितने दौलत और हशमत और कुव्वत वाले थे, लेकिन इस चीज़ ने उनकी तरफ किसी गुरूर इस्तकबार में उनको मुबतला नहीं किया था, बल्कि वो अपने रब की तरफ बराबर मुतवज्जह होने वाले बंदे थे। और उनके ज़िंदगी के वाक़यात इस बात के शाहिद हैं कि वो किस तरह अल्लाह के लिए अल्लाह के आगे इस्तगफार करते हुए गिर पड़ते थे। काबिल ज़िक्र है वो मौका जब शाम के वक्त उसके सामने खूब सधे हुए तेज़ रव घोड़े पेश किए गए तो उसने कहा, मैंने इस माल की मोहब्बत अपने रब की याद की वजह से अख्तियार की है। यहाँ तक कि जब वो घोड़े निगाह से उझल हो गए तो उसने हुक्म दिया कि इन्हें मेरे पास वापस लाओ। फिर लगा उनकी पिंडली और गर्दनों पर हाथ फेरने, और देखो कि सुलेमान को भी हमने आजमाइश में डाला और उसी कुर्सी पर एक जसद लाकर डाल दिया। फिर उसने रुजू किया और कहा कि ऐ मेरे रब, मुझे माफ़ कर दे, मुझे वो बादशाही दे जो मेरे बाद किसी के लिए सजावार ना हो, बेशक तू ही असल दाता है। तब हमने उसके लिए हवा को मसखर कर दिया जो उसके हुक्म से नरमी के साथ चलती थी जिधर वो चाहता था, और शयातीन को मसखर कर दिया। हर तरह के मेमार और गोताखोर और दूसरे जो पाबंद सरासल थे, हमने उससे कहा, ये हमारी बख्शिश है, तुझे अख्तियार है, जिसे चाहे दे और जिसे चाहे रोक ले, कोई हिसाब नहीं। यकीनन उसके लिए हमारे यहाँ तकर्रुब का मकाम और बेहतर अंजाम है। और हमारे यहाँ हमारे बंदे अय्यूब का जिक्र करो, जब उसने मेरे रब को पुकारा कि शैतान ने मुझे सख्त तकलीफ़ और अजाब में मुबतला कर रखा है, और हमने उसे हुक्म दिया अपना पाँव ज़मीन में मार, यह है ठंडा पानी नहाने के लिए और पीने के लिए। हमने उसे उसके अहलोयाल वापस दिए और उनके साथ इतने ही और अपने रहमत से के तौर पर और अक्ल फिक्र रखने वालों के लिए दर्स के तौर पर। और हमने उसे कहा, तिनको का एक मुठ्ठा ले और उसे मार दे, अपनी कसम ना तोड़। हमने उसे साबिर पाया, बेहतरीन बंदा, अपने रब की तरफ बहुत रुजू करने वाला। और हमारे बंदों इब्राहिम, इसहाक और याकूब का जिक्र करो, बड़ी कुव्वत अमल रखने वाले और दीदावर लोग थे। हमने उनको एक खालिस सिफत की बिना पर बरगजीदा किया था और वो दार आखिरत की याद थी। यकीनन हमारे यहाँ उनका शुमार चुने हुए नेक अशखास में है। और इस्माइल और यसा और जुल्किफिल का जिक्र करो, ये सब नेक लोगों में से थे। ये एक जिक्र था, अब सुनो
تو متقی لوگوں کے لیے یقیناً ہمارے یہاں بہترین ٹھکانہ ہے، ہمیشہ رہنے والی جنتیں جن کے دروازے ان کے لیے کھلے ہوں گے، ان کے لیے وہ تکیے لگائے بیٹھے ہوں گے، ان میں وہ تکیے لگائے بیٹھے ہوں گے، خوب خوب میوے اور مشروبات طلب کر رہے ہوں گے، ان کے پاس شرمیلی ہمسن بیویاں ہوں گی، اور وہ چیزیں جنہیں حساب کے دن عطا کرنے کا تم سے وعدہ کیا جا رہا ہے، یہ ہمارا رزق جو کبھی ختم نہ ہونے والا ہو، جو کبھی ختم ہونے والا نہیں، یہ تو ہے متقیوں کا انجام، اور سرکشوں کے لیے بدترین ٹھکانہ ہے جہنم، جس میں وہ جھلسے جائیں گے، بہت ہی بری قیام گاہ ہے یہ ان کے لیے، بس وہ مزہ چکھیں کھولتے ہوئے پانی اور پیپ لہو اور اسی قسم کی دوسری تلخیوں کا، وہ جہنم کی طرف اپنے پیروں کو آتے دیکھ کر آپس میں کہیں گے، یہ ایک لشکر تمہارے پاس گھسا چلا آ رہا ہے، کوئی خوش آمدید ان کے لیے نہیں ہے، یہ آگ میں جھلسنے والے ہیں۔ وہ ان کو جواب دیں گے، نہیں بلکہ تم ہی جھلتے جا رہے ہو، کوئی خیر مقدم تمہارے لیے نہیں ہے، تم ہی تو یہ انجام ہمارے آگے لائے ہو، کیسی بری ہے یہ جائے قرار۔ پھر وہ کہیں گے، ہمارے رب جس نے ہمیں اس انجام کو پہنچانے کا بندوبست کیا، اس کو دوزخ کا دوہرا عذاب دے، اور وہ آپس میں کہیں گے، کیا بات ہے، ہم ان لوگوں کو کہیں دیکھتے نہیں ہیں جنہیں ہم دنیا میں برا سمجھتے تھے، ہم نے یوں ہی ان کا مذاق بنا لیا تھا، وہ کہیں نظر سے اوجھل ہیں، بے شک یہ بات سچی ہے کہ اہل دوزخ میں یہی کچھ جھگڑے ہونے والے ہیں۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان سے کہو میں تو بس خبردار کر دینے والا ہوں، کوئی حقیقی معبود نہیں مگر اللہ جو ایکتا ہے، سب پر غالب ہے، آسمانوں اور زمین کا مالک اور ان ساری چیزوں کا مالک جو ان کے درمیان ہیں، زبردست تر گزر کرنے والا۔ ان سے کہو یہ ایک بڑی خبر ہے جس کو سن کر تم منہ پھیرتے ہو۔ ان سے کہو مجھے اس وقت کی کوئی خبر نہیں جب ملعالہ میں جھگڑا ہو رہا تھا، مجھ کو تو وحی کے ذریعے سے یہ باتیں صرف اس لیے بتائی جاتی ہیں کہ میں کھلا کھلا خبردار کر دینے والا ہوں۔ جب تیرے رب نے فرشتوں سے کہا میں مٹی سے ایک بشر بنانے والا ہوں، پھر جب میں اسے پوری طرح بنا دوں اور اس میں اپنی روح پھونک دوں، تو تم اس کے آگے سجدے میں گر جاؤ۔ اس حکم کے مطابق فرشتے سب کے سب سجدے میں گر گئے، مگر ابلیس نے اپنی بڑائی کا گھمنڈ کیا اور کافروں میں سے ہو گیا۔ تب اس کے رب نے فرمایا، اے ابلیس، تجھے کیا چیز اس کو سجدہ کرنے سے مانے ہوئی جسے میں نے اپنے ہاتھوں سے بنایا تھا؟ تو بڑا بن رہا ہے یا تو ہے ہی کچھ اونچے درجے کی ہستیوں میں سے؟ تو اس نے جواب دیا، میں اس سے بہتر ہوں، آپ نے مجھ کو آگ سے پیدا کیا اور اس کو مٹی سے، فرمایا تو اچھا یہاں سے نکل جا، تو مردود ہے اور تیرے اوپر یوم الجزا تک میری لعنت ہے۔ وہ بولا، اے میرے رب، یہ بات ہے تو پھر مجھے اس وقت تک کے لیے مہلت دے جب یہ لوگ دوبارہ اٹھائے جائیں گے۔ فرمایا، جا، اچھا تجھے اس روز تک کی مہلت ہے جس کا وقت مجھے معلوم ہے۔ اس نے کہا، تیری عزت کی قسم میں ان سب لوگوں کو بہکا کر رہوں گا بجز تیرے اس بندوں کے جنہیں تو نے خالص کر لیا ہے۔ فرمایا، تو حق یہ ہے اور میں حق ہی کہا کرتا ہوں، میں جہنم کو تجھ سے اور ان سب لوگوں سے بھر دوں گا جو ان انسانوں میں سے تیری پیروی کریں گے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان سے کہہ دو کہ اس تبلیغ پر تم سے کوئی اجر نہیں مانگتا اور نہ میں مراوٹی لوگوں میں سے ہوں، یہ تو ایک نصیحت ہے تمام جہان والوں کے لیے، اور تھوڑی مدت ہی گزرے گی، تمہیں اس کا حال خود معلوم ہو جائے گا۔ میری بہنوں، یہاں پر شیطان کا قصہ بیان کیا گیا ہے، ابلیس کا، کہ اسے جب اللہ تعالیٰ نے نکال دیا تو اس نے اللہ تعالیٰ سے مہلت مانگی، رب فانزلنی الی یوم یبعثون، اے میرے رب مجھے مہلت دے دے دوبارہ اٹھائے جانے کے دن تک۔ تو قال فانک من المنظرین، تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جاؤ تجھے مہلت دی گئی، الی یوم الوقت المعلوم، ایک مقرر وقت تک۔ تو اس نے کہا، فبعزتک لاغوینہم اجمعین، تیری عزت کی قسم ان سب کو گمراہ کروں گا، الا عبادک منہم المخلصین، سوائے تیرے کچھ مخلص بندوں کے۔ اسی طرح سے انہوں اس نے چیلنج کیا اللہ سے، اور اللہ نے اس کے چیلنج کو قبول کیا۔ اسی طرح سورہ اعراف میں ذکر آتا ہے کہ جب اس نے اللہ تعالیٰ سے مہلت مانگی تو اس نے کہا تھا، قال فبما اغویتنی، جیسا کہ تو نے مجھے گمراہ کیا، لا اقدن لهم صراطك المستقیم، میں ضرور ان کے سیدھے راستے میں گھات لگا کر بیٹھوں گا، ثم لاتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم، پھر میں ان کے آگے سے آؤں گا، ان کے پیچھے سے آؤں گا، وعن ایمانہم وعن شمائلہم، ان کے دائیں سے آؤں گا، ان کے بائیں سے آؤں گا، ولا تجد اکثرہم شاکرین، اور تو ان میں سے اکثر کو شکر گزار نہ پائے گا۔ یعنی شیطان کا مطالبہ تھا کہ مجھے انسان کو بہکانے اور اس کمزوریوں سے فائدہ اٹھا کر اس کی نااہلی ثابت کرنے کا موقع دیا جائے، تاکہ میں ثابت کر دوں کہ میں نے اس سجدہ کیوں نہیں کیا، یا میں اس سے بہتر ہوں، اور اللہ تعالیٰ نے اسے اجازت دے دی۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ شیطان کس طرح انسان پر حملہ آور ہوتا ہے، کن راستوں سے آتا ہے۔ میری بہنوں، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ شیطان ہمیشہ بائیں طرف سے آتا ہے، وہ پہلے غلط کاموں کی ترغیب دیتا ہے، جب اس وہ ناکام آتا ہے تو پھر ٹیڑھے سیدھے راستے سے آتا ہے۔ میری بہنوں، شیطان نے کہا تھا کہ میں ان کے سامنے سے آؤں گا، ان کے آگے سے آؤں گا، ان کے پیچھے سے آؤں گا،
तो फिर वो उस तो सीधे रास्ते में उसने कहा था सिरात अकल मुस्तकीम, मैं सीधे रास्ते पर घात लगा कर बैठा हूँ, तो फिर वो टेढ़े रास्ते से आने का सवाल ही नहीं, वो तो उसका आखिरी हरपा है। शैतान सबसे पहले हमारे आगे से आता है, क्योंकि आगे हमारे सामने, सामने जो होता है वो मुस्तकबिल होता है, वो हमें मुस्तकबिल का खौफ दिलाता है, ये करोगे तुम्हारा करियर नहीं बनेगा, तुम्हारी फैमिली क्या होगा, तुम्हारी शादी नहीं होगी, तुम ये अच्छा काम करोगे तो बिल्कुल तन्हा रह जाओगे, माशरा तुम्हें कबूल नहीं करेगा, और ऐसी ही बातें वो बच्चों की परवरिश के बारे में भी बताता है कि बहुत सारे इंसान मुस्तकबिल के इस कदर खूबसूरत बनाकर पेश करता है, और इंसान फिर मुस्तकबिल को इस कदर जहन पर सवार करता है कि इंसान आगे की तरक्की की फिक्र में पीछे न जाने कितनी कीमती चीज़ें भूल जाता है, न जाने कितनी प्यारे रिश्तों को खो देता है, न जाने कितने के हकूक को पामाल करता है, और बच्चों को जो एक नर्म मुलायम वजूद की शक्ल में मिले थे, उन्हें एक इस्लामी साची में ढालना था, अब वो एक मजबूत शख्स जा बन चुका होता है। अब इंसान जब आगे जाकर पता चलता है और एहसास होता है अपनी गलतियों का और उसकी तलाफी करना चाहता है, तो फिर शैतान इंसान के पीछे से आता है, फिर वो पीछे जाकर खड़ा होता है, उसे माजी की कामयाब दिलाकर उनकी उनको पछतावे में मुबतला करता है। इंसान फिर कोई अच्छा काम करने के काबिल रहता ही नहीं, इतना पछतावे में मुबतला करता है कि वो फिर अच्छा काम करने के काबिल नहीं रहे, वो कहेगा कि तुमने तो फलाह गुनाह कि तुमने फला फला गुनाह किए, किसी का दिल दुखाया, किसी का हक मारा, माल का कमाने में सही गलत का ख्याल नहीं किया, अब तो तुम कभी हिदायत पाओगे ही नहीं, वो मायूसी में मुबतला करता है, इतनी नमाजें जाए कि अब तुम्हारे गुनाह तो तलाफी के काबिल है ही नहीं, इतने कतर मायूस करता है। अब जब उसको लगता है कि अब ये अपने गुनाहों पर शर्मिंदा है, सही रास्ते पर की तलाश में है, और वो सीधे रास्ते पर आ जाएगा, तो फिर उसके दाएं से आता है और इंसान को अच्छे कामों की तरगीब देता है, और वो अच्छे कामों की तरगीब इस तरह से देता है, और अच्छे कामों की तरगीब देता है और गुनाह करवाता है, सवाब का झांसा देकर बिदअतें करवाता है, दीन में नई नई चीज़ें खूबसूरत बनाकर दिखाता है, किसी से कहता है कि दीन तो ख्वाहिशात मारने का नाम है, सो दुनिया से रिश्ता काट लो, अल्लाह अल्लाह करो, किसी से कहता है फला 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 हदत फला बुजुर्ग का सहारा ले लो तो बख्श दिए जाओगे, किसी से कहता है इतने लाख तस्बीहात पढ़ लो तो फिर जो चाहो करो निजात के लिए काफ़ी हो जाएगी, फिर ऐसे ही कई गलत काम वो दीन कहकर तरगीब देता है। अब तीनों रास्तों के बाद वो आता है बाएं रास्ते से, वो बाएं तरफ से आता है, और हम समझते हैं कि वो आता ही है बाएं से, मगर ये शैतान का आखिरी रास्ता होता है, जब वो तीन तरफ से इंसान को घेर लेता है, तो फिर वो झूठ चोरी फहश बेहयाई ये सब काम वो आखिर में करता है, जब उसको इंसान के बिगड़ने में कोई शक नहीं रह जाता, और इन कामों से वो शुरुआत कभी नहीं करता। हम देखते हैं कि आदम और हव्वा अलैहिस्सलाम के पास वो सामने साया था, उनको मुस्तकबिल का एक दिलफरेब ख्वाब दिखाया था। शैतान वाले काम सिर्फ गलत काम नहीं होते मेरी बहनों, बल्कि मुस्तकबिल का खौफ, माजी का गम और नेकी में इंतहा पसंदी भी शैतान का झांसा होती है। मेरी बहनों, हमारे आगे, हमारे पीछे, हमारे दाएं, हमारे बाएं, हर रास्ते में शैतान बैठा हुआ है। अब इंसान को लगता है कहाँ जाए, मगर इसका ये मतलब नहीं है कि हम उसके आगे बेबस हैं। हमारे दाएं, हमारे बाएं, हमारे आगे, हमारे पीछे शैतान बैठा हुआ है, तो इसका मतलब ये नहीं कि हम उसके आगे बेबस हैं। उसने अभी भी उसने दो रास्ता छोड़ रखा है, ऊपर दुआ का, नीचे सजदे का। इन दो रास्तों पर शैतान कभी नहीं आता। तो जैसे ही अपने गुनाहों का, अपनी गलतियों का एहसास हो जाए, तो सजदे में गिर जाए, हाथ उठाकर अपनी गलतियों की माफी मांग ले अल्लाह रब्बुल आलमीन। इसलिए अल्लाह ताला ने कुरान में आयत लिखती है कि ऐ इबादिय्यल्लज़ीन असरफू अनफुसहुम ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह की रहमत से कभी मायूस ना होना, अल्लाह तुम्हारे तमाम गुनाहों को बख्श देगा। तो मेरी बहनों, ये शैतान के सब झांसा होता है। अल्लाह ताला हमें अपने इस दुश्मन को समझने वाला, और अल्लाह ताला हम दुआ करें रब औज़ु बिका मिन हमादात शयातीन वऔज़ु बिका रब अन यहज़रून। अल्लाह, हम इससे तेरी पनाह चाहते हैं और इस चीज़ से पनाह चाहते हैं कि वो हमारे करीब आए। अल्लाह ताला हमारी इस शैतान मर्दूद से हिफाजत फरमाए, और हमारी और हमारी नस्लों की। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। सूरह साद मुकम्मल हुई, और इंशाअल्लाह अब सूरह ज़ुमर शुरू होगी। सूरह ज़ुमर ये मक्की सूरह है, और मक्की इब्तदाई दौर की सूरह है, क्योंकि इसकी आयत नंबर 10 में अर्दुल्लाह वासिया, अल्लाह की ज़मीन वसी है, इससे हिजरत की तरफ इशारा मिलता है। और ये आयत का नज़ूल हज़रत जाफ़र बिन अबी तारिब और उनके साथियों के हक़ में हुआ था,
جبکہ انہوں نے حبشہ کی طرف ہجرت کا عزم کیا. اس کا موضوع اور مضمون یہ پوری سورہ ایک بہترین اور انتہائی مؤثر خطبہ ہے جو ہجرت حبشہ سے کچھ پہلے مکہ معظمہ کے ظلم و تشدد سے بھری ہوئی مخالفت کے لبریز فضا میں دیا گیا تھا. یہ اس میں یہ ایک واضح ہے نصیحت ہے جس سے مخاطب زیادہ تر کفار قریش ہیں, کہیں کہیں اہل ایمان سے بھی خطاب کیا گیا ہے. ہم سنتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس کتاب کا نزول اللہ زبردست اور دانا کی طرف سے ہے. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, یہ کتاب ہم نے تمہاری طرف برحق نازل کی ہے, لہذا تم اللہ ہی کی بندگی کرو اور دین کو اسی کے لیے خالص کرتے ہوئے. خبردار, دین خالص اللہ کا حق ہے. میری بہنوں, یہاں مطالبہ اللہ کی عبادت کرنے کا ہے, اور ایک ایسی عبادت کا مطالبہ جو دین کو اللہ کے لیے خالص کر کے کیا جائے. میری بہنوں, عبادت کے دو مفہوم ہیں. ایک مفہوم تو پوجا اور پرستش, مثلا نماز, روزہ, حج, ایک عبادت یہ ہے. دوسرا اطاعت و فرما برداری, اور وہ برضا اور رغبت فرما برداری, اور وہ اطاعت پوری زندگی پر محیط ہے ہماری انسان کی. اسلام انسان کی پوری زندگی کا احاطہ کی ہوئی ہے, اس کے زندگی کے ہر شعبے سے بحث کرتا ہے. بچوں کی پرورش سے لے کر شادی بیاہ تک, وہ پوری زندگی پر محیط ہے اسلام. تو یہ اسلام یہاں پر مطالبہ کیا گیا ہے کہ اپنے طریقہ کو, دین کہتے ہیں طریقہ کو, تو اپنے طریقے کو, اپنے تہذیب و تمدن کو, اپنے لین دین کو, اپنے معاملات کو, اپنے شادی بیاہ کو, اپنے تمام شعبوں کو زندگی کی عبادت بناؤ. یہ اللہ کا مطالبہ ہے کہ فاعبد اللہ مخلص له الدین, اللہ کی بندگی کرو اپنے دین کو خالص کرتے ہوئے. علی اللہ الدین الخالص, یاد رکھو کہ دین خالص اللہ کا حق ہے. تو میری بہنوں, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان الدین عند اللہ الاسلام, اللہ کے نزدیک دین صرف اسلام ہے. فمن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منہ, بس جو اسلام کے سوا کوئی اور طریقہ چاہے, کوئی اور دین چاہے, تو اسے ہرگز قبول نہ کیا جائے گا. آپ کی دعوت کی راہ میں جو سب سے زیادہ مشکلات حائل تھیں وہ ان کا طاغوتی نظام تھا, اور اللہ تعالیٰ کا مطالبہ تھا فمن یکفر بالطاغوت ویؤمن باللہ فقد استمسک بالعروۃ الوثقی لا انفصام لها, جو طاغوت کا انکار کر دے اور اللہ پر ایمان لے آئے تو اس نے ایسا مضبوط سہارا تھام لیا جو کبھی ٹوٹنے والا نہیں. تو آپ کی دعوت کے راہ میں جو مشکلات حائل تھیں وہ طاغوتی نظام کا انکار تھا. یہی وجہ تھی کہ قریش آپ کو صادق اور امین سمجھتے ہوئے بھی آپ کی دعوت کو قبول نہیں کر رہے تھے. وہ جانتے تھے کہ آپ کی دعوت صرف توحید کی نہیں ہے, 360 بتوں کے خلاف نہیں ہے, بلکہ ان کے بنائے ہوئے نظام, جاہلی نظام کے خلاف ہے. اسی لیے وہ اس کا انکار کر رہے تھے. اور اگر ہم غور کریں تو بہت افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ہماری زندگی کا بیشتر حصہ اسلامی اصولوں پر قائم نہیں ہے. ہمارے طور طریقے, لین دین, تعلقات, شادی بیاہ, یہ سب اسلامی اصولوں پر انجام نہیں پاتے. بقول مولانا مدنی رحمۃ اللہ علیہ کے کہ جب دلی میں فساد ہوا تو آپ روئے, جب پنجاب میں مسلمان کا قتل عام ہوا تو آپ روئے. میں پوچھتا ہوں کہ جب اسلام آپ کے گھر سے, آپ کے لین دین سے, آپ کے کاروبار سے, آپ کے شادی بیاہ کی محفلوں سے جب نکالا گیا, کیا اس وقت بھی آپ کو رونا آیا؟ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اس شخص کے ایمان کامل ہونے میں کوئی شبہ نہیں جس کی دوستی اور دشمنی اللہ کے لیے ہو, مال خرچ کرنے اور نہ کرنے میں اللہ کی رضا کو ملحوظ رکھتا ہو, تو اس نے جو جس نے ایسا کیا اس نے اپنے دین کو مکمل کر لیا. رہے وہ لوگ جنہوں نے اس کے ساتھ دوسرے سرپرست بنا رکھے ہیں اور اپنے اس فعل کی توجہ یہ کرتے ہیں کہ ہم تو ان کی عبادت صرف اس لیے کرتے ہیں کہ وہ اللہ تک ہماری رسائی کروا دیں. اللہ یقیناً ان کے درمیان ان تمام باتوں کا فیصلہ کر دے گا جن میں وہ اختلاف کر رہے ہیں. اللہ کسی ایسے شخص کو ہدایت نہیں دیتا جو جھوٹا اور منکر حق ہو. اگر اللہ کسی کو بیٹا بنانا چاہتا تو اپنی مخلوق میں سے جس کو چاہتا برگزیدہ کر لیتا, پاک ہے وہ اس سے کوئی اس کا بیٹا ہو. وہ اللہ ہے اور اکیلا اور سب پر غالب, اس نے آسمانوں اور زمین کو برحق پیدا کیا, وہی دن پر رات اور رات پر دن کو لپیٹتا ہے, اسی نے سورج اور چاند کو اس طرح مسخر کر رکھا ہے کہ ہر ایک مقرر وقت تک چلے جا رہا ہے. جان رکھو, زبردست ہے اور درگزر کرنے والا ہے. اسی نے تم کو ایک جان سے پیدا کیا, پھر وہی ہے جس نے اس جان سے اس کا جوڑا بنایا, اور اسی نے تمہارے لیے مویشیوں میں سے 8 نر مادہ پیدا کیے. وہ تمہاری ماؤں کے پیٹوں میں 3-3 تاریک پردوں کے اندر تمہیں ایک کے بعد ایک شکل دیتا چلا جاتا ہے. یہی اللہ جس کے یہ کام ہے, تمہارا رب بادشاہی اسی کی ہے, بادشاہی اسی کی ہے, کوئی معبود اس کے سوا نہیں. پھر تم کدھر سے پھرائے جا رہے ہو؟ اگر تم کفر کرو تو اللہ تم سے بے نیاز ہے, لیکن وہ اپنے بندوں کے لیے کفر کو پسند نہیں کرتا, اور اگر تم شکر کرو تو اسے وہ تمہارے لیے پسند کرتا ہے. کوئی بوجھ اٹھانے والا کسی دوسرے کا بوجھ نہ اٹھائے گا. آخر کار تم سب کو اپنے رب کی طرف پلٹنا ہے, پھر وہ تمہیں بتا دے گا کہ تم کیا کرتے رہے ہو.
وہ تو دلوں کا حال تک جانتا ہے۔ انسان پر جب کوئی آفت آتی ہے تو اپنے رب کی طرف رجوع کر کے اسے پکارتا ہے، پھر جب اس کا رب اسے اپنی نعمت سے نواز دیتا ہے تو اسے بھول کر اس مصیبت کو بھول جاتا ہے جس پر اس نے پہلے پکارا تھا، اور دوسروں کو اللہ کا ہمسر ٹھہراتا ہے تاکہ اس کی راہ سے گمراہ کرے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان سے کہو تھوڑے دن اپنے کفر سے لطف اٹھا لے، یقیناً تو دوزخ میں جانے والا ہے۔ کیا اس شخص کی روش بہتر ہے یا اس شخص کی جو مطیع فرمان ہے، رات کی گھڑیوں میں کھڑا رہتا ہے اور سجدے کرتا ہے، آخرت سے ڈرتا ہے اور اپنے رب کی رحمت سے امید لگاتا ہے؟ ان سے پوچھو کیا جاننے والے اور نہ جاننے والے دونوں کبھی یکساں ہو سکتے ہیں؟ نصیحت تو عقل رکھنے والے ہی قبول کرتے ہیں۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اے میرے بندو، ان سے کہو اے میرے بندو جو ایمان لائے ہیں، کہو کہ اے میرے بندو جو ایمان لائے ہیں، اپنے رب سے ڈرو، جن لوگوں نے اس دنیا میں نیک رویہ اختیار کیا ہے ان کے لیے بھلائی ہے، اور خدا کی زمین وسیع ہے، صبر کرنے والوں کو تو ان کا اجر بے حساب دیا جائے گا۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان سے کہو مجھے حکم دیا گیا ہے کہ دین کو اللہ کے لیے خالص کر کے اس کی بندگی کروں، اور مجھے حکم دیا گیا ہے کہ سب سے پہلے میں خود مسلم بنوں۔ کہو اگر میں اپنے رب کی نافرمانی کروں تو مجھے ایک بڑے دن کے عذاب کا خوف ہے۔ کہہ دو کہ میں تو اپنے دین کو اللہ کے لیے خالص کر کے اسی کی بندگی کروں گا، تم اس کے سوا جس کی بندگی کرنا چاہتے ہو کر لو۔ کہو اصل دیوالیہ تو تم وہی ہو، اصل دیوالیہ تو وہی ہیں جنہوں نے قیامت کے روز اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو گھاٹے میں ڈالا۔ خوب سن رکھو کہ یہی کھلا دیوالیہ ہے، ان پر آگ کی چھتریاں اوپر سے بھی چھائی ہوں گی اور نیچے سے بھی۔ یہ وہ انجام ہے جس سے اللہ اپنے بندوں کو ڈراتا ہے۔ بس میرے بندو، میرے غضب سے بچو، بخلاف اس کے جن لوگوں نے طاغوت کی بندگی سے اجتناب کیا اور اللہ کی طرف رجوع کر لیا، ان کے لیے خوشخبری ہے۔ پس اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، بشارت دے دو میرے ان بندوں کو جو بات کو غور سے سنتے ہیں اور اس کے بہترین پہلو کی پیروی کرتے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جن کو اللہ نے ہدایت بخشی ہے اور یہی دانش مند ہیں۔ یہاں پر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم بشارت دے دیں میرے ان بندوں کو جو بات کو غور سے سنتے ہیں اور اس کے بہترین پہلو کی پیروی کرتے ہیں۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے ذکر کے مجلسوں کو آراستہ کرنے والوں کے بارے میں بشارت دیتے ہوئے فرمایا کہ جو مختلف علاقے سے آ کر جمع ہوتے ہیں اور اللہ کے ذکر کے مجلسوں کو سجاتے ہیں اور اس کو سنتے ہیں اور اس کی اچھی باتوں کو اس طرح چن لیتے ہیں جیسے کھانے والے دسترخوان سے شیریں کھجوریں چن کر کھا لیتے ہیں۔ تو یہاں پر بہترین پہلو یا شیریں کھجوریں سے کیا مراد ہے؟ میری بہنوں، کہ قرآن تو آیا ہی ہدایت کے لیے، مگر یہ قرآن یا ذکر کی مجلسیں ضروری نہیں ہے کہ ان کے اثرات تمام کے دلوں پر برابر ہوں۔ جیسا دل ہوتا ہے ویسا ہی اثر ہوتا ہے۔ جس طرح سے زمین یکساں نہیں ہوتی کہ بارش کو تمام زمین برابری کے ساتھ اپنے اندر جذب کر لے، کچھ زمین زرخیز ہوتی ہے، نرم ہوتی ہے، وہ اپنے اندر جذب کر کے اور لوگوں کو فائدہ پہنچانے والی چیزیں اگاتی ہے، کچھ زمین نرم تو ہوتی ہے مگر اس کے اندر وہ چیز نہیں ہوتی تو لوگوں کو نفع پہنچانے والے کچھ جھاڑ جھنکار جیسی ہی چیزیں اس پر اگتی ہیں، اور کچھ زمین اتنی سخت ہوتی ہے کہ اس کے اوپر سے ہی پانی بہ جاتا ہے، اس پر کچھ بھی اثر نہیں ہوتا۔ تو اسی طرح سے قرآن کی ہدایت، قرآن تو آیا ہی ہدایت کے لیے، مگر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے نا کہ یضل بہ کثیرا ویہدی بہ کثیرا، اللہ اسی سے بہت سو کو ہدایت بھی گمراہ کرتا ہے اور اسی سے بہت سو کو ہدایت دیتا ہے۔ مثال کے طور پر کہ اس کی مثال میں اس طرح سے دوں گی کہ جب یہ آیت نازل ہوئی، منزل الذی یقرض اللہ قرضا حسنا فیضاعفہ لہ اضعافا کثیرا، کون ہے جو اللہ کو قرض حسن دے جسے اللہ کئی گنا بڑھا چڑھا کر اسے واپس کرے گا۔ تو جب یہ آیت نازل ہوئی تو صحابہ کرام خوش ہو گئے کہ معاملہ اللہ سے سودا کرنے کا ہے، اللہ سے چکانے کا ہے۔ پھر دیکھیں ان کا رد عمل کیا تھا، سب اللہ کے بینک میں جمع کر کے سادہ زندگی گزارنے پر خوش ہو گئے۔ کسی نے اپنا باغ اللہ کی راہ میں دے دیا، اور کسی کی سادگی کی مثال ملتی ہے کس طرح سے وہ خوش ہو رہے تھے اپنی سادگی کی زندگی پر۔ ابو دہدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے اپنے 600 کھجور کے درخت کے باغ اللہ کی راہ میں خرچ کر دے دیا، اور ابو دردہ رضی اللہ، ان کی سادگی زندگی کی مثال کہ ان کے گھر کس طرح سے ایک دوست آتے ہیں، ان کے مہمان آتے ہیں اور دیکھتے ہیں ان کے گھروں میں کچھ نہیں ہے، اور جب ان سے پوچھتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ دراصل میرا ایک اور گھر ہے، میرا یہ کرایہ کا گھر ہے، میں نے اپنے اس گھر میں جمع کر رکھا ہے۔ تو انہوں نے کہا یہاں کچھ تو ہونا چاہیے، تو انہوں نے کہا دراصل یہ اس کا مالک مکان، اس نے یہ کہہ کر مجھے رکھا ہوا ہے کہ کچھ پتہ نہیں ہے کب یہاں سے نکال دیا جائے، کوئی ٹائم نہیں ہے، وہ برات کا بھی وقت ہو سکتا ہے، تو میں اسی لیے یہاں پر میں اپنے سامان کچھ سامان یہاں پر نہیں رکھا ہوا، میں نے رکھا ہے کہ پتہ نہیں کب یہ گھر مجھے خالی کرنا پڑے۔ تو اس طرح سے وہ لوگ، اس طرح سے وہ اللہ اس آیات کا یہ اثر ہوا تھا کہ ان کے اندر خرچ کرنے کا وہ جذبہ شوق پیدا ہو گیا تھا، اور
جب اسی طرح سے مہاجر انصار نے اپنے مہاجر بھائیوں کو کس طرح سے انہوں نے فراخ دلی کا ثبوت دیا، اپنی جائیداد میں حصہ لگا کر، اپنے گھر میں حصہ لگا کر، اپنے مال میں حصہ لگا کر، جس کی تعریف اللہ تعالیٰ نے سورہ اس طرح سے دی ہے اس کی سورہ تغابن میں کہ وہ سرون اعلیٰ انفسم ولوکانہ بہم خساسہ، وہ اپنے اوپر دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں حالانکہ وہ خود محتاج ہیں، تنگی میں ہیں، فاقے میں ہیں، مگر وہ اپنے اوپر اپنے ذات پر دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ وہ میوں کا شوہ نفسی فولائک ہم المفلحون، جو نفس کی تنگی سے بچا لیا گیا وہی فلاح پانے والے ہیں۔ تو میری بہنوں، اور اس آیت کا منافقین پر کیا، یہود اور منافقین پر کیا اثر ہوا؟ انہوں نے کہا کہ وقالت، جب انہوں نے یہ آیت نازل ہوئی تو انہوں نے کہا ید اللہ مغلولہ، اللہ کے ہاتھ تو بتھے ہوئے ہیں، غلت ایدیہم ولعنوا بما قالوا، تو اللہ تعالیٰ کہا اللہ نے ان کے ہاتھ باندھ دیے ہیں اور ان پر لعنت کی ہے اس کے سبب جو کچھ انہوں نے کہا۔ بل یداہ مبسوطتان، بلکہ اللہ کے ہاتھ تو کشادہ ہیں، ینفق کیف یشاء، جس پر چاہتا ہے خرچ کرتا ہے، جس طرح چاہتا ہے خرچ کرتا ہے۔ اور ایک سورہ آل عمران میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جب انہوں نے یہ آیت سنی تو کہا، کچھ لوگوں نے کہا ان اللہ فقیر، اللہ تو فقیر ہوگا، یہ دیکھ لو اللہ قرض مانگ رہا ہے، اللہ تو فقیر، ونحن اغنیاء، اور ہم غنی ہیں، ہم مالدار ہیں، اللہ ہم سے قرض مانگ رہا ہے۔ تو اس طرح سے لوگوں کے اثرات ہوئے کہ ایک طرف تو لوگوں کے اندر جذب شوق بڑھا، لوگ سادہ زندگی گزارنے پر خرچ کی۔ دیکھیں کہ جب غزوہ تبوک کے موقع پر جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپیل کی ہے لوگوں میں سے کہ جس کے پاس جو ہے وہ اللہ کی راہ اس میں لا کر خرچ کرے، تو جہاں حضرت ابو بکر عمر رضی اللہ نے میں کمپٹیشن ہوا خرچ کرنے میں، وہیں پر حضرت عثمان دائیں بائیں سامنے ہر طرف سے خرچ کرنے کے لیے کھڑے ہیں، وہ نظر آتے ہیں۔ میری بہنوں، وہیں پر کچھ لوگ ایسے بھی تھے جن کے پاس خرچ کرنے کا کچھ بھی نہیں تھا، مگر جذبہ شوق ان کی بےتابی دیکھیے کہ حصہ لگانے کے لیے پوری رات یہودی کا پانی بھرتے ہیں اور ایک مٹھی کھجور لے کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں کہ اس کار خیر میں وہ پیچھے نہ رہ جائیں، اس کار خیر میں وہ حصہ لگا لیں۔ اور جہاں خواتین نے اپنے زیورات اتار کر اللہ کے رسول کے حوالے کر رہی تھیں، وہیں پر ایک خاتون ایسی بھی تھیں جن کے پاس خرچ کرنے کا کچھ نہیں تھا، لیکن ان کا جذبہ شوق دیکھیے، ان کی بےتابی دیکھیے، وہ اپنے 9 مہینے کے جگر گوشے کو لے کر آپ کے حوالے کرتی ہیں لا کر، اور کہتے ہیں اللہ کے رسول اسے لے جائیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ میں نے ایک وقت خاتون میں کیا کروں گا، تو انہوں نے کہا تھا اللہ کے رسول جب آپ پر تیر آئے تو اسے ڈھال بنا لیجیے گا۔ تو اس طرح سے لوگوں نے اللہ کے راہ میں خرچ کرنے کے لیے بےتاب تھے، تو وہیں پر کچھ لوگ مذاق اڑا رہے ہیں، وہیں یہود اور منافق مذاق اڑا رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ یہ دیکھ لو اب ایک مٹھی کھجور سے روم فتح ہوگا۔ تو یہ اس کی بہترین پہلو کی اتباع۔ تو میری بہنوں، یہ رمضان کا مہینہ ہے، 170 سے لے کر 700 گنا تک منافع مل رہا ہے، یا اس سے بھی زیادہ مل سکتا ہے، حالات تو سب کے اللہ جانتا ہے، مگر نیت خرچ کرنے کی ضرور کریں، کیونکہ یہ موقع بھی ہے اور ضرورت بھی۔ منافع کئی گنا مل رہا ہے اور لینے والے بھی موجود ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی ہے نا کہ آپ نے فرمایا کہ ایک وقت ایسا آئے گا جب لوگ اپنے صدقات اپنی ہتھیلیوں پہ لے کر پھر رہے ہوں گے اور اسے کوئی لینے والا نہ ہوگا۔ تو اس سے پہلے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ قبل اس کے کہ وہ وقت آئے جب جس میں نہ خرید و فروخت ہوگی نہ کوئی دوستی کام آئے گی، اس سے پہلے تم اللہ سے سودا کر لو۔ تو یہ اللہ تعالیٰ ایک رمضان کا مہینہ ہے، جو لوگ صاحب نصاب ہیں وہ اپنے مال کی زکوٰۃ نکال کر جہاں اجتماعی نظم ہے وہاں پر دیں تو زیادہ بہتر ہے، اس لیے کہ وہاں پر کچھ لوگ مامور ہوتے ہیں اس کام پر کہ لوگ پتہ کر کے اس زکوٰۃ کو اس کے مستحقین تک پہنچا سکیں۔ ہم تو ان لوگوں تک پہنچ نہیں پائیں گے، ہم دیکھ رہے ہیں کہ آج حالات کتنے پریشان کن ہیں، کتنے لوگ فاقے سے ہیں، کتنے لوگ کے اوپر نہ نیچے اوپر نیچے زمین ہے اور اوپر آسمان ہے، اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے، تو ان لوگوں تک تو ہم تو نہیں پہنچ سکتے، لیکن جو جماعت کے لوگ ہیں اس کام پر مامور ہیں وہ اس بات کی کوشش کرتے ہیں کہ جہاں تک ہو سکے وہ ان تک پہنچیں، اور اس زکوٰۃ کو ان پر زکوٰۃ کے علاوہ انفاق بھی دیں کہ زکوٰۃ نکال کر یہ نہ سوچیں کہ ہم ادا ہو گئے، بلکہ اس میں زیادہ سے زیادہ اپنی ضرورتوں کو روک کر اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی کوشش کریں۔ کیونکہ میری بہنوں، جو ایک ہماری خواہش ہے وہ اگر ایک خواہش کو اگر ہم روکیں گے تو ایک غریب کی ضرورت پوری ہو سکتی ہے۔ جتنی اہمیت ہم اپنی خواہش کو دیتے ہیں، اگر ہم اس کا 10واں حصہ ہمیں غریب اگر ہم روک کر ایک غریب پر خرچ کریں گے تو اس کی ضرورت پوری ہو جائے گی۔ وہ ہم نے پیزا والا وہ سنا تھا نا کہ کسی نے ایک دن کے اپنا ارادہ کر کیا کہ آج پیزا نہیں کھائیں گے، اور
ان کی جو کام والی جو اپنے رشتے داروں سے ملنے کئی ماہ سے نہیں گئی تھی, اور جب اسے اس ایک دن کی ضرورت کو روک کر, پیزا کو روک کر انہوں نے وہ جب اسے دیا, اور دوسرے روز جب اسے پوچھا کہ اس نے کیسے خرچ کیا, تو پتا چلا کہ اس کی تمام ضرورتیں اس میں پوری ہو گئی. اس میں سے اس نے اپنے رشتے داروں کے لیے گفٹ بھی لیے, اپنی ضرورت کے سامان بھی لیے, اور راہ سفر کے اخراجات بھی, اور کہنے لگے کہ اتنا خوشی ہوئی کہ ایک دن, چلو ہم نے یہ ارادہ کیا تھا کہ آج پیزا نہیں کھائیں گے, ایک پیزا نہ کھانے سے ایک غریب کی ضرورت پوری ہو سکتی ہے. تو اس طرح سے یہ کبھی نہ سوچے کہ ہمارے پاس خرچ کرنے کے لیے نہیں ہے, بلکہ یہ سوچے کہ ہماری ضرورتیں ہماری خواہشیں بڑھی ہوئی ہیں. یہ اللہ کی ناشکری ہے کہ اگر ہم یہ کہیں کہ ہمارے پاس خرچ کرنے کے لیے نہیں ہے. تو جتنا ہو سکے اللہ سے سودا کر لیں, کیوں دیکھیں جو لوگ چلے گئے ہیں, پچھلے سال کچھ لوگ ایسے تھے جو روز لا کر وہاں پر اس کی ٹیبل پر لا کر دیتے تھے کہ میں چاہتی ہوں میرا روز حصہ لگے, لیکن اس سال نہیں ہے کہ اپنا حصہ لگا سکے. تو پتہ نہیں جس سے اللہ تعالیٰ ہمارا, اس سے پہلے کہ ہم کچھ خرید فروخت نہ کر سکیں ہمیں اللہ تعالیٰ, اور یہ رمضان کا مہینہ ہے, اس میں تو ہماری کوشش ہونی چاہیے کہ جتنا ہو سکے جدھر سے ہو سکے ہم نیکیوں کو سمیٹ لیں. یہاں کوتاہی ذوق عمل خود ہے گرفتاری, جہاں بازو سمٹتے ہیں وہیں سے یاد ہوتا ہے. تو میری بہنوں, جہاں ہم نے سستی دکھائی شیطان اس ماہ میں بھی اچک لینے کے لیے تیار ہے. تو کوشش یہ ہونی چاہیے کہ ہمارے اندر وہ جذبہ اللہ تعالیٰ ہمیں پیدا کرے کہ ہم زیادہ سے زیادہ یہ دیکھیں کہ یہ ہماری خوش قسمتی ہے کہ اللہ نے ہمیں یہ موقع دیا ہے اور ہمیں اپنا حصہ لگانے کا. کتنے لوگ ہیں جن کے پاس کچھ نہیں ہے اور ہمارے پاس ایک گھر ہے, ہم ایک سائے میں ہیں, ہماری ساری ضرورتیں پوری ہو سکتی ہیں. تو کم سے کم ہم اپنی کچھ خواہشات اور کچھ ضرورت کو روک کر اس ماہ میں اللہ کے نام پر دینے کی زیادہ سے زیادہ کوشش کریں, زیادہ سے زیادہ کوشش کریں, کیونکہ یہ موقع پھر نہیں آئے گا. پتہ نہیں ہم اگلے رمضان میں ہوں کہ نہ ہوں. اور دیکھیں کہ یہ جس اللہ تعالیٰ نے, اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا کہ جس طرح کی پوزیشن, جیسی کنڈیشن ہے, اس کنڈیشن میں خرچ کرنے کو سوچیں, کیونکہ اللہ نے اجر بھی اسی حساب سے رکھا ہوا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک درہم ایک دینار سے اچھا ہوتا ہے, ایک درہم ایک دینار سے افضل ہے. صحابہ پوچھتے ہیں اللہ کے رسول درہم دینار سے اچھا بہتر کس طرح ہو سکتا ہے؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کے پاس صرف دو درہم ہو اس نے ایک درہم اللہ کی راہ میں دے دیا, تو گویا کہ اس نے مال کا آدھا حصہ اللہ کی راہ میں خرچ کر دیا. تو کنڈیشن تو اللہ ہماری جانتا ہے, اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ میرے بندے نے کس ضرورت کو کس خواہش کو روک کر میری راہ میں دیا ہے, میرے نام پر دیا ہے, اللہ تعالیٰ اسی حساب سے اجر بھی لگائے گا. اس لیے کہتے ہیں نا کہ اس کی کوئی حد نہیں ہے کہ 70 سے لے کر 700 یا اس سے بھی زیادہ جیسی ہے. جس طرح کی ہم نے اپنی ضرورت کو قربان کریں گے اسی طرح سے اللہ تعالیٰ ہمارا وہاں پر اجر بڑھائے گا. تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس بات کی توفیق دے کہ ہم زیادہ زیادہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی کوشش کریں. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اس شخص کو کون بچا سکتا ہے جس پر عذاب کا فیصلہ چسپا ہو چکا ہو؟ کیا تم اسے بچا سکتے ہو جو آگ میں گر چکا ہو؟ البتہ جو لوگ اپنے رب سے ڈر کر رہے ان کے لیے بلند عمارتیں ہیں, منزل پر منزل بنی ہوئی ہیں جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہوں گی. یہ اللہ کا وعدہ ہے, اللہ کبھی اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا. کیا تم نہیں دیکھتے کہ اللہ نے آسمان سے پانی برسایا, پھر اس کو سوتوں اور چشموں اور دریاؤں کی شکل میں زمین کے اندر جاری کیا, پھر اس پانی کے ذریعے سے وہ طرح طرح کی کھیتیاں نکالتا ہے جن کی قسمیں مختلف ہیں, پھر وہ کھیتیاں پک کر سوکھ جاتی ہیں, پھر تم دیکھتے ہو کہ وہ زرد پڑ گئیں, پھر آخر کار اللہ ان کو بھس بنا دیتا ہے. در حقیقت اس میں ایک سبق ہے عقل رکھنے والوں کے لیے. اب کیا وہ شخص جس کا سینہ اللہ نے اسلام کے لیے کھول دیا ہے اور اپنے رب کی طرف سے ایک روشنی پر چل رہا ہے, اس شخص کی طرح ہو سکتا ہے جس نے ان باتوں سے کوئی سبق نہ لیا؟ تباہی ہے ان لوگوں کے لیے جن کے دل اللہ کی نصیحت سے اور زیادہ سخت ہو گئے, وہ کھلی گمراہی میں پڑے ہوئے ہیں. اللہ نے بہترین کلام اتارا ہے, ایک ایسی کتاب جس کے تمام اجزاء ہم رنگ ہیں اور جس میں بار بار مضامین دہرائے گئے ہیں. اسے سن کر لوگوں کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں جو اپنے رب سے ڈرتے ہیں, ڈرنے والے ہیں, اور پھر ان کے جسم اور ان کے دل نرم ہو کر اللہ کے ذکر کی طرف راغب ہو جاتے ہیں. یہ اللہ کی ہدایات ہے جسے وہ راہ راست پر لے آتا ہے جسے چاہتا ہے, اور جسے اللہ ہی ہدایت نہ دے اس کے لیے پھر کوئی ہادی نہیں ہے. اب اس شخص کی بدحالی کا تم کیا اندازہ کر سکتے ہو جو قیامت کے روز عذاب کی سخت مار اپنے منہ پر لے گا؟ ایسے ظالموں سے تو کہہ دیا جائے گا کہ اب چکھو مزہ اس کمائی کا جو تم کرتے رہے تھے. ان سے پہلے بھی بہت سے لوگ اسی طرح جھٹلا چکے ہیں. آخر ان پر عذاب ایسے رخ سے آیا جدھر ان کا خیال بھی نہ جا سکتا تھا. پھر اللہ نے ان کو دنیا ہی کی زندگی میں رسوائی کا مزہ چکھایا, اور آخرت کا عذاب تو اس سے شدید تر ہے.
کاش یہ لوگ جان لیتے۔ ہم نے اس قرآن میں لوگوں کو طرح طرح کی مثالیں دی ہیں کہ ہوش میں تاکہ وہ ہوش میں آئیں، ایسا قرآن جو عربی زبان میں ہے جس میں کوئی ٹیڑھ نہیں ہے، تاکہ برے انجام سے بچیں۔ اللہ ایک مثال دیتا ہے، ایک شخص تو وہ ہے جس کی ملکیت میں بہت سے کچھ خلق آقا شریک ہیں جو اسے اپنی اپنی طرف کھینچتے ہیں، اور دوسرا شخص پورا کا پورا ایک ہی آقا کا غلام ہے۔ کیا ان دونوں کا حال یکساں ہو سکتا ہے؟ الحمدللہ، بلکہ مگر اکثر لوگ نادانی میں پڑے ہوئے ہیں۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، تمہیں بھی مرنا ہے اور ان لوگوں کو بھی مرنا ہے۔ آخر کار قیامت کے روز تم سب اپنے رب کے حضور اپنا اپنا مقدمہ پیش کرو گے۔ الحمدللہ، 23 پارے کی تفسیر اور ترجمہ کمپلیٹ ہوا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو بھی اس میں خامیاں کمزوریاں کا جو صدور ہوا ہو، اللہ تعالیٰ اسے معاف فرما دے اور اسے قبول فرما لے۔ میری بہنوں، آج 20 رمضان ہے اور انشاءاللہ کل سے ہمارا آخری عشرہ شروع ہو جائے گا۔ آج سے ہم انشاءاللہ لیلۃ القدر کی تلاش میں رات گزاریں گے۔ اب لیلۃ القدر کی اہمیت کیوں ہے، اس پر تھوڑا سا یہاں پر روشنی ڈالیں گے۔ اللہ تعالیٰ سورۃ قدر میں فرماتا ہے کہ انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر سلام حتی مطلع الفجر۔ اس قرآن کو ہم نے لیلۃ القدر میں اتارا، اور تم کیا جانو کہ وہ قدر والی رات کیا ہے؟ لیلۃ القدر 1000 رات سے بہتر ہے۔ اس میں فرشتے اور جبریل اپنے رب کا ہر حکم لے کر اترتے ہیں، سلامتی ہی سلامتی ہے یہاں تک کہ فجر طلوع ہو جائے۔ پھر اللہ تعالیٰ سورہ دخان میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکہ، ہم نے اس قرآن کو ایک بابرکت رات میں نازل کیا۔ انا کنا منذرین، ہم خبردار کرنے کا ارادہ رکھتے تھے۔ فیہا یفرق کل امر حکیم امر من عندنا، اور یہ وہ رات ہے جس میں ہر حکیمانہ فیصلے ہمارے حکم سے صادر کیے جاتے ہیں۔ اور تو میری بہنوں، اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ رات شب قدر کی اہمیت کیوں ہے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے اس رات میں قرآن اتارا، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس رات کا بہت زیادہ اہتمام کرتے تھے۔ ایک تو اہمیت کی حامل اس لیے ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس رات میں قرآن اتارا، اور دوسرا یہ کہ اللہ تعالیٰ اس رات میں اپنے بندوں کے، ملکوں اور قوموں کے پورے سال کے فیصلے کر کے اپنے فرشتوں کے حوالے کر دیتا ہے، پھر وہ انہی فیصلوں کے مطابق پورے سال عمل کرتے ہیں۔ تو میری بہنوں، یہ وہ رات ہے کہ اس رات ہماری قسمتوں کے فیصلے لکھے جاتے ہیں، اور دوسری یہ کہ اس رات میں اللہ تعالیٰ نے یہ قرآن اتارا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس رات کا بہت زیادہ اہتمام کرتے تھے، اور ابو سعید خدری رضی اللہ روایت کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس شب قدر کی تلاش میں آپ نے پورا رمضان اعتکاف میں گزارا۔ آپ نے پہلے 10 دن میں اعتکاف کیا، اور پھر آپ نے ترکی طرز کے خیمے کے اندر آپ نے درمیانی حصہ یعنی دوسرے عشرے میں آپ نے اعتکاف کیا۔ اعتکاف ختم کرنے کے بعد، دوسرے حصے میں اعتکاف ختم کرنے کے بعد، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا سر باہر نکالا خیمے سے اور فرمایا کہ میں نے اس رات کی تلاش میں پہلے 10 دن اعتکاف کیا، پھر میں نے 20 دن اعتکاف کیا، تب میرے پاس آنے والا آیا اور اس نے مجھ سے کہا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، لیلۃ القدر رمضان کے آخری 10 راتوں میں ہے۔ تو آپ نے فرمایا کہ بس جو لوگ میرے ساتھ اعتکاف میں بیٹھے تھے انہیں چاہیے کہ وہ آخری 10 دن بھی اعتکاف کریں، اور آپ نے فرمایا کہ مجھے یہ رات دکھائی گئی مگر پھر بھلا دی گئی، اور میں نے دیکھا کہ میں اس رات کی صبح کو پانی اور مٹی میں نماز پڑھ رہا ہوں، بس تم لوگ اسے رمضان کے آخری 10 دنوں کی تاک راتوں میں تلاش کرو۔ یہ مسلم کی روایت ہے۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس رات کے عمل کی بہت زیادہ فضیلت بتائی ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من قام لیلۃ القدر ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه۔ آپ نے فرمایا کہ شب قدر میں جو شخص اس رات پورے ایمان احتساب کے ساتھ اللہ کی اجر کی خاطر عبادت کرتا رہا، تو آپ نے فرمایا تمام رات کھڑا رہا تو آپ نے فرمایا اس کے تمام پچھلے گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انس رضی اللہ روایت کرتے ہیں کہ جب شب قدر ہوتی ہے تو جبریل علیہ السلام ملائکہ کے جھرمٹ میں اترتے ہیں اور ہر اس بندے کے لیے دعا کرتے ہیں جو اس وقت کھڑا یا بیٹھا اللہ عزوجل کا ذکر کر رہا ہوتا ہے۔ پھر
پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں یعنی ملائکہ کے سامنے فخر کرتا ہے اور انہیں مخاطب کر کے فرماتا ہے، اے فرشتو اس مزدور کی پھر آپ نے فرمایا کہ جب عید الفطر کا دن آتا ہے تو اللہ تعالیٰ اپنے بندوں یعنی ملائکہ کے سامنے فخر کرتا ہے اور انہیں مخاطب کر کے فرماتا ہے کہ اے میرے فرشتو اس مزدور کی مزدوری کیا ہے جس نے اپنے ذمے کام پورا کیا؟ تو فرشتے کہتے ہیں، اے پروردگار اس کی جزا یہ ہے کہ اس کی مزدوری اسے پوری کی پوری دے دی جائے۔ اللہ تعالیٰ جواب دیتا ہے، اے فرشتو میرے ان بندے اور بندیوں نے اپنا فرض ادا کر دیا جو میں نے ان پر عائد کیا تھا، پھر اب یہ گھروں سے عید کی نماز ادا کرنے کے لیے نکلے ہیں اور مجھ سے گرگرانے یا مانگنے کے لیے نکلے ہیں، قسم ہے میری عزت و جلال کی، میرے کرم، میرے بلند مرتبہ کی اور میرے بلند مقام کی کہ میں ان کی دعائیں ضرور قبول کروں گا۔ پھر اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے مخاطب کر کے فرماتا ہے، جاؤ میں نے تمہیں معاف کر دیا، تمہاری برائیوں کو بھلائی سے بدل دیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ پھر وہ اس حالت میں پلٹتے ہیں کہ اسے معاف کر دیا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سال کے سال اپنے مومن بندوں کے ساتھ یہ معاملہ کرتا ہے کیونکہ انہوں نے رمضان میں روزے رکھے، لیلۃ القدر کو تلاش کیا، ان کو عبادت راتوں کے عبادت کرتے رہے، پھر عید کے روز نماز کے لیے نکلے، تو اللہ تعالیٰ اس کے نتیجے میں ان کی مانگی ہوئی دعائیں قبول کرتا ہے اور انہیں معاف فرما دیتا ہے۔ تو میری بہنوں، یہ رات اس کتنی اہمیت کی حامل ہے اس قرآن کی آیت اور اس حدیث سے پتہ چلتا ہے، تو ہمیں بہت زیادہ اس رات کا اہتمام کرنا ہے، بہت زیادہ رات کا اہتمام کرنا ہے، بالکل نہیں سونا ہے۔ یہ پورا آخری عشرہ 10 دن بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے رات کے لحاظ سے کہ پوری رات ہمیں جگ کر اسے تلاش کرنا ہے، اس کا اہتمام کرنا ہے، بہت زیادہ عبادت میں گزارنا ہے پوری رات۔ لیکن اگر پورے 10 دن اگر اہتمام نہیں کر سکتے تو کم سے کم 5 رات مکمل اسے ہم اہتمام کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ، اس میں ایک رات بھی ایک لمحے کے لیے سونے کی کوشش نہیں کریں گے۔ وہ طاقرات کون کون سی ہے؟ 5 رات، 21ویں، 23ویں، 25ویں، 27ویں، 29ویں۔ تو یہ انشاءاللہ تعالیٰ یہ آج سے شروع ہو جائے گی اور آج سے ہم اس کا اہتمام کریں گے، یا تو پورے 10 دن یا پھر یہ 5 رات، انشاءاللہ تعالی ہم اس کا اہتمام کریں گے۔ اور اس میں بہت زیادہ نوافل، قرآن کی تلاوت، ذکر و اذکار، اور اگر نیند کا غلبہ ہو جائے تو سب کو جمع کر کے حدیث سنائیں، لیکن ایک لمحے کے لیے نہیں سوئیں، اللہ سے بہت زیادہ دعاؤں کا اہتمام کریں، کیونکہ جبریل علیہ السلام فرشتوں کے جھرمٹ میں اترتے ہیں اور دعا کرنے والوں کی دعاؤں پر آمین کہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ عرش اٹھانے والے فرشتوں کو اس مہینے میں حکم دیتا ہے کہ عرش اپنی عبادت کو چھوڑ دو اور روزہ دار کے دعاؤں پر آمین کہو۔ تو میری بہنوں، جس دعاؤں پر فرشتوں نے آمین کہہ دیا ہو تو اس دعا کی اہمیت کو سمجھیں۔ اس لیے بہت زیادہ مانگنے کا، ہم مسکین فقیر لوگ، محتاج لوگ، ہم تو کم سے کم اللہ سے مانگنے میں تو ہم بخیلی نہ کریں، اللہ سے بہت زیادہ مانگیں اور بہت زیادہ۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول، اگر مجھے پتہ چل جائے، مجھے محسوس ہو کہ شب قدر مجھے مل گئی تو میں کیا کروں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عائشہ، تم یہ دعا کثرت سے پڑھو، اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنی، اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنی۔ تو بہت زیادہ اہتمام کریں، ایک تو اس وجہ سے یہ رات بہت اہمیت کی حامل ہے کہ اس میں قرآن کا نزول ہوا، دوسرے تقدیر کے فیصلے لکھے جا رہے ہیں، تو اس وقت جب ہمارے تقدیر کے فیصلے لکھے جا رہے ہوں، ہم اللہ تعالیٰ کے سامنے ہم بیٹھے رہیں، اس کے حضور بیٹھے رہیں، اس کا ذکر اذکار کریں، اس سے گریہ گزاری کریں، اللہ کو ہم پر رحم آ جائے اور اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ نرمی کا معاملہ کرے، اللہ تعالیٰ ہم سے وہ تمام پریشانیوں اور مصیبتوں کو ختم کر دے، ٹال دے، یا ہماری تقدیر میں کوئی مشکلات ہیں، اللہ تعالیٰ تو تقدیر کے فیصلے تو اللہ ہی، تقدیر لکھنے والا بھی اللہ ہے اور اس فیصلے کو بدلنے والا بھی اللہ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے ہم بہت زیادہ دعا کریں گے، انشاءاللہ ہم ایک لمحے کے لیے نہیں سوئیں گے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اس بات کی توفیق دے کہ ہم اس کا پورا بھرپور اہتمام کریں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ جزاک اللہ خیر۔ آئیے آج کی تفسیر کے سمری پر روشنی ڈالتے ہیں۔ الیوم نختم علی افواہہم، قیامت کے دن ہر اعضاء خود اپنی گواہی دیں گے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن جب تم لوگ پیش ہو گئے تو تمہارے منہ پر مہر لگا دی جائے گی، اور سب سے پہلے جو چیز بولے گی وہ انسان کی ران اور ہتھیلی ہوگی۔ تو ہمیں کیا کرنا ہے کہ اپنے جسم کو اللہ کی مرضی کے مطابق اس کے کاموں میں لگائیں تاکہ بروز محشر ہمارے اعضاء ہمارے خلاف نہ بولیں۔ کتاب انزلناہ الیک مبارک لیدبروا آیاتی ولیتذکر اولو الالباب،
قرآن کا یہ حق ہے کہ اسے سمجھا جائے، اس پہ غور و فکر کیا جائے، اس سے نصیحت حاصل کی جائے اور اسے آگے پہنچانا بھی قرآن کا حق ہے۔ امن ہوا قانت آنا اللیل ساجدا وقائما، قیام اللیل کی اہمیت و فضیلت بیان کی جا رہی ہے۔ رمضان میں قیام اللیل کا اہتمام کرنے سے باقی مہینوں میں قیام کرنا آسان ہوتا ہے، ایک عادت بھی بن جاتی ہے نا میری بہنوں۔ پھر فویل للقاسیات قلوبهم من ذکر اللہ، آپ کو اگر محسوس ہو کہ آپ کا دل سخت ہو رہا ہے، کوئی نصیحت اثر نہ کرتی ہو، تو دل کی سختی سے بچنے کے لیے میرے بہنوں قرآن کو کثرت سے پڑھنا چاہیے، اور قرآن اتنی آواز میں ضرور پڑھنا ہے کہ اپنے کانوں تک اس کی آواز جو ہے وہ ٹکرائے۔ بعض لوگ صرف آنکھوں سے پڑھتے ہیں جو کہ صحیح طریقہ نہیں ہے، ہمیں اتنی آواز میں تو ضرور پڑھنا ہے کہ ہمارے کانوں میں اس کی سماعت ہو، کیونکہ سننے کی جو طاقت ہے وہ دیکھنے سے زیادہ ہے۔ ہم ہمیشہ سنتے ہیں قرآن میں سمیع بصیرہ، سننے کی جو طاقت ہوتی ہے، جو اثر انداز ہمارے اوپر ہوتا ہے وہ زیادہ پاورفل ہے۔ تو اور قیامت کے دن سب لوگ اپنے ہی ہم خیالوں کے ساتھ اٹھائے جائیں گے، ہر شخص کی ایک پہچان، ایک شہرت آسمانوں میں ہے، یعنی آسمان کے فرشتے، آسمان کی مخلوق اس خاص پہچان کے ساتھ اسے جانتے ہیں، اور پھر وہی زمین پر بھی اتار دی جاتی ہے۔ مومن کا شرف قیام اللیل میں ہے، انسان کی فضیلت کا تعلق اس کے نیک اعمال کے ساتھ ہے۔ میرے بہنوں اسی کے ساتھ آج کے سیشن کا اختتام دعا کے ساتھ کرتے ہیں، دعا پڑھ لیتے ہیں میرے بہن۔ اللہم انی عبدک وابن عبدک وابن امتک ناصیتی بیدک ماضی فی حکمک عدل فی قضاؤک اسألک بکل اسم ہوا لگا سمیت بھی نفس کا او انزلت ہو فی کتابی کا او علمت ہو وحدم من خلقی کا او استأثرت بھی فی علم الغیب اندکا انت جل القرآن ربیع قلبی ونورا صدری وجلاء حزنی و ذہابہ ہمی و غمی، آمین یا رب العالمین۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ دعا جو پڑھتا ہے، پڑھ لیتا ہے، خاص طور سے یہ جو ہے وہ قرآن پڑھنے کے بعد، آپ نے تو یہ فرمایا تھا کہ جو یہ دعا پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے غم کو، اس کے حزن کو خوشیوں میں تبدیل کر دیتے ہیں، اس کی پریشانیوں کو خوشیوں سے بدل دیتے ہیں۔ اس لیے مجھے یہ دعا بہت اچھی لگتی ہے اور میں اس کو صبح شام بھی پڑھتی ہوں، آپ بھی پڑھا کریں۔ ہزار ٹینشن، ہزار غم، ہزار چیزیں جان کو لگی ہوئی ہیں، ہم کیوں نہ پڑھیں، کیوں نہ ہم منتظر ہوں کہ اللہ ہمارے غم کو، ہمارے الجھنوں کو خوشیوں میں تبدیل کر دے، ہے نا۔ اللہ ہم سب کی مدد فرمائے، اللہ ہمارے گھروں کو اسلام کا قلعہ بنائے، اللہ تعالیٰ قرآن سے ہمارے دل کے، ہمارے دلوں میں نور پیدا کر دے، اللہ جو بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ عطا فرما دے، اور غفور رحیم جو بے اولاد ہیں ان کو دو اولاد اولاد صالح عطا فرما دے، اور اللہ جن کے جن بچیوں کی، بیٹوں کی شادیاں نہیں ہوئی ہیں ان کو بہترین زوج عطا فرما دے۔ اللہ جو ہماری مشکلات ہیں ہم سب کے سامنے نہیں کہہ سکتے ہیں غفور الرحیم، تو ہمارے دلوں کو تو علیم و بذات صدور ہے، تو ہمارے دلوں کو جانتا ہے، اللہ ہماری وہ ضروریات کو بھی تو پورا کر دیں۔ اللہ ہمارے گھروں کو اسلام کا قلعہ بنا دے، اللہ ہمارے شوہر، ہمارے بچے سب اسلام کے معاون و مددگار بن جائیں۔ اے ہمارے رب، بیماریوں سے بھی ہم سب کو تو پناہ میں رکھ، اللہ تو شفائے کاملہ عطا فرما دے، اللہ جو ہم نے مانگا ہمیں وہ بھی عطا فرما دے، اور جو ہم نہ مانگ سکے اور ہماری ضروریات ہیں میرے اللہ، ہمیں مانگنا بھی نہیں آتا ہے، اللہ وہ ہماری ضروریات کو تو پورا کر دے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلق محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، برحمتک یا ارحم الراحمین، آمین یا رب العالمین۔